Assalamu alaikum, listener viewers. Welcome back to Romantic Urdu Novels by Noor. Hope so सब ठीक होंगे. मैं वॉइस ओवर आपकी नूर. आपको पता होगा मेरा चैनल था नावल सर्च 25 जो कि डिलीट हो गया है. तकरीबन 2 मंथ हो गए हैं इसे. मैंने सोचा है अब इस चैनल पे नावल्स डेली अपलोड हुआ करेंगे. चैनल को सब्सक्राइब कर लें. स्टार्ट रहते हम लोग. मुकम्मल नावल तेरी कूच के आखिरी शब्द इस कलम फरीदा फरीदा. आबरू के घर के सामने वो मानद बुत इस्ताद था. वो मजनू जैसे होश से भी वास्ता न रहा. वो इसे देखना चाहता था और ख्वाहिश भी थी कि इसका सामना न हो. इसका सीना हक़ायक़ से बोझल था और ज़ुबान में कुछ कहने की सकत न थी. और सुनने वाला वहाँ था भी कौन. गहरी अंधेरी रात, सुनसान सड़क, बिजली न होने के सबब घर भी अंधेरों में डूबे हुए था. और सामने कोचा यार और दिलदार कुछ भी तो हमनवार रास न थे. वो सुलग रहा था जलती लकड़ियों की तरह, मगर आग रोशनी देने वाली नहीं थी. इसका तन मन राख कर देने वाली थी. वो आखिरी शब्द भी शहर जाने कहाँ तलू होने वाली थी. इसे जाना था भी न लौट आने के लिए, मगर वह जाने से कबल एक बार आबरू को देखना चाहता था. इसके आर इसके दिल को जी भर के निगाह में उतार लेना चाहता था. पर यह कैसे मुमकिन हो. आधी रात को ना वो बाहर आ सकती थी और ना अहमद हसन अंदर जा सकता था. ये वही घर था जहाँ वो बेझिझक आया जाया करता था, मगर आज वो इस घर के मकीनों के लिए अजनबी था. इसने तकल्लुफ़ात की ताबें खुद ही खींच दी थी. इसकी उम्मीद का हर कोना खाली था कि वह जाने से कबल आबरू को देख पाए, मगर इसकी तरफ रंग लाई थी. जाने क्यों किसी मकसद के तहत दरे आबरू में रोशनी की झलक आई थी. कोई टेरेस तक आया था. वो आबरू के लिए निगाहें फर्श से राह किए हुए था. साया वाज़ेह होने लगा और बिलाकर इस साए से तश्कील पाए चेहरे को देखकर वह दम बखूद रह गया. आबरू, आरज़ू, उठ जाओ मेरा बच्चा, दिन चढ़ गया है. तुम्हारे अब्बू जी आएंगे तो बहुत गुस्सा करेंगे. अम्मा की पुचकारती आवाज़ बहुत करीब से आई थी. आरज़ू की तो चादर उतार उतार ली गई थी. आबरू दीवार की तरफ थी. इस तक पहुंचने के लिए अम्मा को आवाज़ से होकर जाना पड़ता था. यही वजह थी कि हमेशा आरज़ू को पहले ही बेदार होना पड़ता था. माँ आबरू की बारी आती थी. वो दोनों बहन ना तो फरमाबरदार थी, ना ही नींद की इतनी रसा के अम्मा के उठाने और अब्बू जी के डरावे पर भी ना आती. कुछ ही देर में वो नाश्ता मेज़ पर लगाए अब्बू जी और अम्मी के साथ खुश्क और मसरूफ एक नई इत्तला से मुस्तफ़ीद हुई थी. अहमद ताहिर का इकलौता बेटा अबरोड से आया है. आज की शाम हम सब चलेंगे मुलाकात के लिए. अब्बू जी अपने चाचाजाद भाई और अजीज दोस्त अहमद ताहिर के घर जाने की बात कर रहे थे. अजब न था तो अजब ये था कि वो आबरू और आरजू को भी साथ ले जाने का इरादा रखते थे, जो कि अनहोनी खबर थी. अब्बू जी मकामी मस्जिद के इमाम और सरकारी स्कूल में करातो तजवीज़ के उस्ताद थे. मिजाज में सख्ती का नासर ज़रूर था, मगर किसी के साथ नाइंसाफ़ी के मुर्तकिब भी न हुए थे. शरई दास जिंदगी को पढ़ा और अपनी अहले खाना को भी पढ़ाया था. आबरू आरजू को बापर्दा तालीम हासिल करने की मुकम्मल आज़ादी थी. दोनों मास्टर्स कर चुकी थी और अब्बू जी के साथ मिलकर घर आए बच्चों को तदरीस और तरबियत फराहम करती थी. अब्बू जी ने 4 जमातें पास की. अम्मा को भी प्राइवेट एमए करवाया था, जिससे उनकी तालीम से रग़बत साफ महसूस की जा सकती थी. अम्मा ने भी अपना तमाम तर हुनर और काबिलियत अपनी दोनों बच्चियों में मुंतकिल कर दी थी. सिलाई कढ़ाई से लेकर लिफाफों की लूह तक वो इंतहाई महारत से करती थी. आबरू नए डिज़ाइन में माहिर थी तो आरजू के हाथ के खानों की खानदान भर में धूम थी. पकाने में तो आबरू भी ताक थी, मगर ज़्यादा अफराद के हिसाब से खाना पकाना आरजू का काबिल दीदन था. वो 50 अफराद के लिए देग भी घर पर तैयार कर लेती थी. इसे आबरू से 1 साल बड़ा होने का एजाज़ हासिल था, मगर कद-काठ शामत में दोनों इतनी मुतवाज़न थी कि जुड़वां गर्दानी जाती थी. शक्ल सूरत में मिसाली न कहीं तो नज़रअंदाज करने वाली भी न थी. सफ़ेद रंगत, खड़ी नाक, काली आंखें और घने स्याह बाल दोनों के यकसा थे. आबरू की आर्ज का तेली से नुमाया रखता था तो आरजू की खिलखिलाती बेसख्त हंसी मरकज़ निगाह रहती थी. अब्बू जी अपनी प्यारी बच्चियों को ज़माने की तब्ती निगाहों से महफूज रखने के लिए अपने साए में छुपाए रखते. तलीमी मामलात के अलावा इन्हें बेटियों को ज़्यादा घर से निकलना पसंद नहीं था. अक्सर खानदान की बहुत सी तकरीब पर वो शामिल नहीं होती थी, क्योंकि अब्बू जी को कज़नों के साथ घुलना मिलना ज़्यादा पसंद नहीं था लगता था. हालांकि अब्बू जी के 7 बहन भाई थे तो अम्मा भी 9 अफराद के कुंबे से थी. सबके आपस में ताल्लुकात दरमियाना और मजबूत थे. ऐसा भी नहीं था कि वो दोनों बिल्कुल ही फैमिली से कट कर रह गई थी. साहब ज़रूरत वो पर्दे के साथ तकरीब में शरीक हो जाया करती थी. बाकी इनकी सलीका शायरी, इल्म व फ़नी काबिलियत तो खानदान और गैर खानदान में ज़ुबानी ज़र्द-ए-आम थी. हटो आगे से क्यों बच्चे के सर पर सवार हो रही हो. इतनी दूर से आया है मेरा शहजादा. दादी अम्मा अहमद हसन के घर गिर्द घेरा बनाए बैठे कज़न को गिरे हुए थे. इनके सदके वाली जा रही थी. दादी अम्मा दूर से जरूर आया है, मगर पैदल नहीं आया. प्लेन ने बोझ उठाया था इसका. आशी ने दादी माँ के लाड का इस्तज़ाइया जवाब दिया, जिस पर सब कज़न के दिल खोल कर कह के लगाए थे.
जहाज में 24 घंटे का सफर तो मानो पैदल चलने के बराबर है। बड़ी पप्पा ने इतला फराहम की, जिस पर चाची जान टहल गई और मुंह बिगाड़ के पूछा, 24 घंटे तो फिर जहाज और ट्रेन में फर्क क्या हुआ? कोई फर्क नहीं, मैं तो कहता हूँ ऐसे जहाज में बैठने से बेहतर है बंदा पैदल ही सफर करे। चाचा जान ने चची की मसूमियत पर चिढ़कर कहा था। इन्हें वैसे भी चची का सीधापन ज्यादा बाता नहीं था। हाय, इतनी देर बैठकर तो मेरे बच्चे की कमर तख्ता हो गई है। चलो हटो, मेरे बच्चे को हवा लगने दो। दादी अम्मा ने एक बार फिर इसके लिए प्यार बिखेरा और बाकियों को सुलगाया था। दादी माँ, हमने आपके पोते की ऑक्सीजन रोक नहीं रखी, वैसे भी वो 5 साल में अमेरिका से बहुत वाह लगवा के आया है। दादी अम्मा के लाड से नहीं, मगर इन सबको चूहा बना देने से सब शरीर रंजो गुस्से में नजर आ रहे थे और जवाब देना जरूरी ख्याल करते थे। अब की बार अनम की बात ने अहमद हसन को खूब लुत्फ दिया था। यार, तुम लोग क्या मुझ पर चढ़ाई करने के लिए बेताब थे? मैं आया नहीं और तुम शुरू हो गए। अहमद अहमद हिसान ने आरामदा निशिस्त इख्तियार करते हुए नरम लहजे में कहा। वो सब कजन से रूबरू काफी अरसे बाद मिल रहा था, वगरना फेसबुक और व्हाट्सएप पर तो वो लोग हर लम्हा यकजा रहते थे, इसलिए कोई भी चेहरा इसके लिए अजनबी न था। यार, तुझ पर चढ़ाई के लिए हम तैयार नहीं थे, मगर तुझ पर प्याल उठाने के लिए नानी माँ जरूर बेताब थी। सारा साल गधों की तरह हमसे काम करवाती रही और तेरे आते ही हमें चूहा बना दिया। बड़ी फूफो के छोटे साहबजादे अतीक ने भी जले दिल के फफोले फोड़े, जिनकी आसारी दादी माँ पर बिल्कुल असर अंदाज न हो रही थी। वो अहमद हसान की निगाहों में बुलाएं उतार रही थी। अहमद हसान दादी माँ का सबसे बड़ा पोता होने की वजह से इनका मंजूरी नजर भी था। 3-4 साल तनहा लाड प्यार उठाने की वजह से वो सभी की आंखों का तारा था। और फिर प्रदेश की सूख बूझ और रख रखाव अलग अहमियत का हामिल था। अहमद तार भी बड़े होने की बिना पर अपने वालिदैन के चहीते थे और फिर इनके इकलौती और काबिल औलाद अहमद हसान ने भी नाज उठवाए थे। अहमद हसान को आला तालीम की जस्तजू ही नहीं जुनून था। यही वजह थी कि वो मास्टर ऑफ फिजिक्स और मैथ ही नहीं, बल्कि ऐसा कौन सा डिप्लोमा डिग्री थी जो इसके पास न थी। तलीमी जौहर इंसान की इस तो वक्फियत दुगनी कर देते हैं, सो यही खसाइस अहमद हसान को खास तर बनाते थे। अहमद ताहर ने इकलौते बेटे की का काबिल नफ़ वापसी के एजाज में खानदान भर को दावत पर बुलाया था। अहमद हसान को कलफ लगे सफेद कुर्ता पजामा में बालों को जेल से सेट किए, एक हाथ में घड़ी और दूसरे में काले धागे से बना अजीब ब्रेसलेट पहने सबके साथ घुले मिले इन्हीं का हिस्सा लगते थे। कहीं से नहीं लगता था कि ये शख्स फैमिली से बहुत अरसे दूर रहा हो। महसन अली अपनी दोनों साहबजादियों के साथ महफिल का हिस्सा थे। आबरू और आर्जुन काफ किए हुए थी, मगर इंतहाई सादा पहरन और सर को दुपट्टे से ढांपी वो इंतहाई इत्मीनान नजर आ रही थी। वो भी हजूम में आकर बदहवास नहीं होती थी, बल्कि पुरवकार अंदाज में सबसे मेल जोल रखती थी। अम्मा अलबत्ता अपनी बहनों और भाइयों के अलावा ससुराल वालों से जरा फासले पर रहती थी। पाकिस्तान का फंक्शन था, सो लोड शेडिंग के बगैर कैसे मुकम्मल पाता। एकदम अंधेरे में आवाजें बुलंद होना शुरू होगी। टॉर्च रोशन होने से कबल अहमद हसान ने मोबाइल की टॉर्च नाक की सीध में रखकर रोशन की थी। रोशनी के लकीर सीधा किसी की आरज के दिल को जगा गई थी। सफेद रोशनी, सफेद चेहरा और काला दिल, ये मंजर जमियालती सॉरी हुसन रखने वाले भी नजरअंदाज नहीं कर सकते थे। अहमद हसान रोशनी हो जाने के बावजूद अपने मोबाइल के लाइट सितारा चेहरे से हटाने को तैयार न था। वह जानता था वो हसन अली चाचा की बेटी आबरू थी। कुछ देर कबल इनसे तारुफ हुआ था, मगर इस लम्हे ने तारुफ को अहमद हसान और उसकी अपनी तरफ तवज्जो से टिपटाई थी। वो किसी भी मर्द की निगाह समझने की सलाहियत नहीं रखती थी, मगर अहमद हसान का निगाही अमला इंतहाई भरपूर और बेजर था। आपने वो खिलाकर अपनी निशिस्त छोड़ दी। इसके हटते अहमद हसान की टॉर्च ने आरजू की रोशनी में भटकी निगाह रास्ता भूल गई थी। रोशनी और मजबूत नया रंग दे गया था। अपने चेहरे पर पड़ती मुसलसल लाइट से आबरू भी बेखबर नहीं रह पाई थी। वो चौंकी और सामने बैठे आरजू के चेहरे का अहाता किया था, जो आबरू के साथ जुड़ के बैठी हुई थी। अहमद हसान एक और हसीन चेहरे का नजारा किया था, मगर दिल की दुनिया वो हलचल ना हुई जब वो कुछ देर पहले शिद्दत से महसूस कर चुका था। मगर पता नहीं क्या लिखा है। रिपोर्ट के तीर ने यहाँ उल्टा असर दिखाया था। रोशनी और मजबूत चेहरे वाले अहमद हसान आरजू के दिल का दरवाजा खटखटाए, मगर वो अपने जज्बात में बहने वाली नहीं थी। आबरू की तरह वो भी अपनी जगह छोड़े अम्मा और ननियाली रिश्तेदारों के पास चली गई थी। लाइट आ चुकी थी। अहमद हसान उन दोनों को नई जगह पर विवाद से देख सकता था, मगर कोई चीज जो इसकी निगाह में उतर गई थी वो आबरू के आरज का दिल था। इंतहाई दिल फ्रेब अपनी जगह पर शान से जमा हुआ आबरू के हसन का मुहाफिज। चाचा जी, जाने की इतनी जल्दी भी क्या है? बहुत अरसे बाद मिलने का मौका है, ये हमें यही रह जाए हमारे पास। फंक्शन के इख्तिताम पर हसन अली को वसीद असरार रोकते हुए अहमद हसान ने हमारे पास पर खास जोर दिया था। वो बड़ों की मौजूदगी में आबरू को देखने से गुरेज कर रहा था, जो हसन अली के पहलू में सर झुकाए खड़ी थी और इसी के साथ जुड़ के खड़ी आरज़ू भी दिल की ख्वाहिश कतई नजर इसे देखने से गुरेजा थी। नहीं बेटा, सुबह मुझे स्कूल जाना है और फिर दिन भर घर आए बच्चों का बहुत अलीमी नुकसान होगा। वैसे भी बच्चों के एग्जाम्स हो रहे हैं। मोहसिन अली ने सहूलत से इनकार किया था। अहमद हसान बाकी सबकी तरह मोहसिन अली का भी हाथ में खेला हुआ लाडला था, और सबसे बढ़कर वो अहमद हसान की तलीमी सलाहियतों के मिदाद थे। बच्चियों को तो रहने दे मोहसिन, मुझे तो आरजू के हाथ की हलवा पूरी खानी है। जमाना बीत गया, तुमने तो बच्चियों को घर में वकील कर दिया है। दादी अम्मा की जोरदार एंट्री से अहमद हसान को यकीन हो गया था कि वो अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा।
احمد حسان کی خواہش ادھوری پوری ہوئی تھی۔ محسن علی دادی اماں کے کہنے پر آبرو آرزو کو چھوڑ تو گئے تھے، پر ان دونوں کو بڑی پھپھو اپنے کمرے میں لے گئی تھی کہ انہیں دوبارہ دیکھنے کی خواہش حسرت بن گئی تھی۔ رات کے وہ کزن کے ساتھ محفل جمائے بیٹھے رہے، مگر وہ دونوں شریک محفل نہ ہوئی تھی۔ احمد حسان نے کتنے سفیر بہانے سے روانہ کیے تھے، مگر بات بن کے نہ دی تھی۔ مگر علی صبح اس کی خواہش تکمیل کی راہ پہ آ گئی تھی۔ جب وہ نیند نہ آنے کے سبب ٹیرس پر ٹہل رہا تھا تو آبرو کو صحن میں تلاوت قرآن پاک میں مشغول پایا۔ وہ دھیمی آواز سے قرات کر رہی تھی، دوپٹے کو کئی بل دے کر سر پر ایسا لپیٹا تھا کہ بالوں کی جھلک تک نظر نہ آتی تھی، اور وہ سادگی کا پیکر دور سے موتیوں سے بھی ڈال دکھائی دے رہی تھی جس پر تقدس کا پہرا تھا۔ احمد حسان کی تربیت اسے حجاب سے پال آنے یا اس کے پاس آنے کی ترغیب نہیں دیتی تھی، مگر جو جذبہ وہ خود میں پنپتا محسوس کر رہا تھا، اس کے تقاضے بھی نظر انداز کیے جانے والے نہیں تھے۔ سو وہ دل کی سنتا اس کے پاس چلا آیا۔ امریکہ میں سب کچھ ہے، مگر ایسا منظر دیکھنے کو نہیں ملتا۔ وہ ایک صبح جو باہر اجالا کر دے اور دوسری صبح وہ جو اندر روشنی بکھیر دے، ایسی صاف و شفاف ہے میں نے اس سے قبل نہیں دیکھی۔ احمد حسان نے بلا تحمید عرض حال کے بیان کا رستہ اپنایا تھا۔ آبرو کا چونکنا ناگواری سے دیکھنا عیاں تھا کہ وہ لفظوں سے بہلنے والوں میں سے نہیں تھی۔ اس نے آہستگی سے قرآن پاک کو سینے سے لگایا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہاں ایسا بہت کچھ ہے جو آپ نے امریکہ میں نہیں دیکھا ہوگا۔ اگر آپ چاہیں تو میں اپنے ابو جی کو بلا کر آپ کو ایسا منظر دکھلا سکتی ہوں جو آپ کے 14 طبق روشن کر دے۔ ہو سکتا ہے اس کے بعد آپ کی آنکھیں کئی دنوں تک صبح دیکھ ہی نہ پائیں۔ آبرو نے روایتی انداز میں دھمکی آمیز لہجہ اپنایا۔ احمد حسان کا قہقہ بے ساختہ تھا۔ یہاں سے میں اور آپ کی صنفیں میں اختلاف ختم ہو گیا ہے، بہت روایتی سی بات کی ہے۔ احمد حسان سینے پر ہاتھ فولڈ کیے اس کے سامنے تن کر کھڑا تھا۔ خاندان میں اس کا ایک مقام ضرور تھا جسے آبرو ناواقف نہیں تھی۔ اس کی بھرپور شخصیت بھی نظر انداز کرنے والی نہیں تھی، مگر آبرو کے لیے وہ محض ایک اجنبی تھا۔ اس کے رویے سے ظاہر تو یہی ہو رہا تھا۔ تو مان لیجیے ہم عام سے لوگ ہیں، اپنا قیمتی وقت معمولی لوگوں پر ضائع مت کریں، رستہ دیجیے۔ آبرو نے اعتماد سے کہا اور اس نے اپنے سامنے سے ہٹنے کا اشارہ کیا۔ احمد حسان کی تنوی ہر دوسرے لمحے میں پہلے سے مضبوط جگہ بنا رہی تھی۔ عام لوگ کب خاص بن جاتے ہیں آبرو پتہ نہیں چلتا۔ اتنی کتابیں پڑھی ہیں، پر یہ تھیوری کسی کتاب میں نہیں ملی کہ ایک حسین صبح نے سکھا دی۔ احمد حسان کے محسوسات اور اظہار تمنا میں زیادہ دیر کا فاصلہ نہیں تھا۔ وہ جلد فیصلہ کرنے والوں میں سے تھا۔ آبرو اس کے لہجے کی گہرائی محسوس کر رہی تھی اور کچھ اور بھی جو اندر سے حملہ آور تھا۔ تم دونوں یہاں باتیں کرتے رہو گے اور آرزو کی حلوہ پوری ختم ہو جائے گی۔ آشین نے دور سے ہی ہانک لگائی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو چند لمحے دیکھنے کے بعد مزید کچھ کہے بغیر اندر کی طرف بڑھ گئے، جہاں کا منظر دیکھ کے لائق تھا۔ زمینی دسترخوان کی طویل لائن تھی اور خاندان بھر گرما گرم پوڑیوں سے شغل کر رہا تھا۔ آرزو اس کی مدد کرتی ہوئی خواتین پکانے اور کھلانے کے مرحلے میں ہلکان ہو رہی تھی۔ یہ منظر بھی امریکہ کی گلی میں نظر نہیں آئے گا۔ آبرو نے حیرت سے سب کو دیکھتے احمد حسان کے پاس سے گزرتے نرمی سے دہرایا تو وہ مسکرا لیا۔ آبرو کی شوخی اس کے لیے گڈ سائن تھا۔ کمال کر دیا بچی نے، اس کی نیک عادت تو بیان کرنے سے باہر ہے۔ احمد حسان کے دادی ماں کے پاس تخت پر بیٹھتے ہی وہ جھومتے ہوئے رتبل انسان ہوئی تھی۔ کچھ لمحے قبل آبرو اندر داخل ہوتے ہی سیدھا دادی ماں کے پاس آئی تھی۔ انہیں سلام کر کے ان کے بستر کی شکنیں درست کی اور ٹیشو سے ان کے ہاتھ کی چکنائی صاف کی تھی۔ یہ منظر بھی احمد حسان کی دل موہ لینے والا تھا۔ کس کی عادت دادی ماں؟ احمد حسان آبرو کے طرز عمل کو ذہن میں رکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا تو دادی اماں آرزو کے ہاتھ کی حلوہ پوری اور ڈھیر سارا کھانا کھانے کے بعد مسکراتے چہرے کو موزوں بناتے ہوئے بیٹھی تھی۔ یہی اپنی محسن علی کی بیٹی؟ اختیاراً سوال جواب مرحلہ ہوا تھا۔ احمد حسان نے اپنے انداز سے سوچا اور دادی ماں کی پسندگی پا کر خوش ہوا تھا۔ دادی ماں اس کی سو کے انداز کو سمجھ نہ پائیں۔ بظاہر معمولی سی گفتگو اور بے معنی کلام تھا، مگر مستقبل میں اس کے نتائج احمد حسان کے ساتھ نفوس کے حق میں بھی اچھے ثابت نہیں ہوئے تھے۔ ایک ہفتہ کشمکش میں گزر گیا اور آبرو کو یہ سوچتے ہوئے کہ آرزو کو احمد حسان کے بارے میں اطلاع کرے۔ وہ ایک دوسرے کا سایہ مانی جاتی تھی، جانے اس معاملے میں کیوں ایک دوسرے پر عیاں نہیں ہو پا رہی تھی۔ آبرو احمد حسان کی ذومعنی باتیں آرزو کے گوش سے گزار کرنا چاہتی تھی۔ آرزو خود پر بیتی بیان کرنے سے ہچکچا رہی تھی۔ وہ ایک دوسرے کو بتانا چاہتی تھی کہ زندگی کی ڈگر مستقیم نہیں رہی، مگر ایسی کوئی مسلطن تھی جو آڑے آ رہی تھی۔ وہ سوچ بچار میں ہی رہ گئی تھی کہ احمد حسان دل کی خواہش کے لگام ڈھیلی کیے محسن علی کے آشیانے تک پہنچے تھے۔ آرزو نے چھت پر کپڑے پھیلاتے ہوئے احمد حسان کی گاڑی آتی دیکھی۔ وہ ان کے دروازے تک آ رہے تھے اور آرزو کے اندر رمجم فوار برسنے لگی۔ وہ نیچے کی طرف بھاگی، مگر باری حیا سے وہیں تھم گئی تھی اور کھانا پکاتی آبرو کو بنا کچھ بتائے دروازہ کھولنے بھیج دیا تھا۔ آبرو احمد حسان کو سامنے پا کر سٹپٹائی تھی اور احمد حسان دل کی خواہش پوری ہونے پر مسکرائے تھے۔ آج معلوم ہوا حسن عیسوی ہوتا ہے، ہجر نہیں، ورنہ عشق کا کیلنڈر امید میں دن بدلتا رہتا۔ احمد حسان نے سلام کے بجائے عرض شوق سے بتا کی تھی۔ آبرو کے پرسوچ لبوں میں مسکراہٹ نتشے کے چاند کی طرح انتہائی باریک سے نمودار ہوئی تھی۔ تیز رفتاری میں آپ نے گھوڑے کو بھی موت دے دی آبرو، احمد حسان کے توجل پر چوٹ کرتی ایک سائڈ پر ہوئی تھی۔ احمد حسان اس کا چہرہ نگاہوں میں بڑے دیار یار میں داخل ہوا تھا۔ اماں اسے دیکھتے استقبال کے لیے آگے بڑھی تھی۔ آرزو نے بھی اماں کے لیے دھیرے سلام عرض کیا، جسے احمد حسان نے سرسری سا لیا اور صرف سر کی جنبش سے سلام جواب ارسل کیا تھا۔ آرزو
ہی گئی تھی اور کھانا لگانے کے بہانے جو کچن میں گھسی تو احمد حسان کے جانے کے بعد ہی باہر آئی۔ وہ دیوانگی کے مرحلے سے بہت دور تھی مگر آگاہی کے مرحلے سے گزر چکی تھی۔ آبرو کے اندر اس سارے شوق نے فی الحال بیج ڈال دیا تھا، جڑیں پھیلنا اور ثمرات ظاہر ہونا بعید معاملہ تھا۔ احمد حسان کے بن بلائے وجود کو بھی خوب عزتوں سے نوازا گیا تھا۔ محسن علی بھی رخصت لے کر گھر لوٹ آئے تھے اور خوب عالمانہ مجلس سجائی گئی تھی۔ اماں بھی سسرالی رشتہ داروں سے فیصلہ رکھتی تھی، احمد حسان کے لیے نرم گوشے میں بھرپور شریک ہو رہی تھی۔ آبرو کی زیر لب مسکان اور اٹکلیاں کرتا تھی اور عارض احمد حسان کو تمام وقت ارکے جمال کیے رکھا تھا۔ ایک آرزو کے نہ ہونے کو زیادہ توجہ نہیں دی گئی تھی۔ احمد حسان کو لگا وہ اس کی زندگی کی سب سے حسین شام تھی جو کوئی یار میں گزری تھی۔ سب سے بڑھ کر اس کی محبت کی دنیا کو دو طرفہ کنارہ مل گیا تھا۔ جب آبرو اس کی پلیٹ میں مزید سالن ڈالنے لگی تو احمد حسان نے بے ساختہ اس کی انگلیاں سمیٹ کر اپنی ہتھیلی میں چھپائی تھیں۔ آبرو بس میں نے زندگی میں اتنا نہیں کھایا جتنا اب غیر ضروری کھا چکا ہوں۔ آبرو نے مسکراہٹ کے ساتھ اس کے ہاتھ سے اپنی انگلیاں جدا کی اور اپنی آنکھیں اٹھا کر احمد حسان کے چہرے کی ایک جھلک دیکھی۔ محسن کی نماز کے لیے اٹھ گئے تھے اور اماں آرزو کو جھوٹے برتن دبانے لگی تھی۔ امریکہ میں ایسا کھانا نہیں ملے گا، کھا لیجیے۔ آبرو نے اس کی پلیٹ میں منع کرنے کے باوجود سالن نکال دیا اور آبرو کے اشارے سے ان کا دھیان پلیٹ کی طرف دیا تھا۔ اور ایک ہی بار ندیدوں کی طرح کھانے سے بہتر نہیں ہے کہ پکانے والے ہاتھ اپنے بنا لوں آبرو۔ احمد حسان بارے محبوب کی محراب کی نگاہوں میں سمائے رفتگی سے بولے تھے۔ ہر دوسرے لمحے اس کا اظہار تمنا آبرو کو اب بیدار کر رہا تھا اور وہ ہراساں ہو رہی تھی، شوخی حیا کے پردے میں چھپنے لگی تھی۔ پلیز آپ میرا نام بار بار مت لیجیے، یہ امریکہ نہیں ہے۔ آبرو کے پاتے لہجے میں خدشات تڑپ رہے تھے۔ اسے نہ ہونے کے نائٹ ڈسٹ رہے تھے، اسے صنف نازو کی چھٹی ہس کہتے تھے۔ معذرت خواہ ہوں، اگر تمہیں ناگوارا خاطر ہے تو آئندہ تمہارا نام تبھی لوں گا جب سارے حقوق اپنے نام کر لوں گا۔ احمد حسان اس کے تردید کو محسوس کر لیا تھا اور اس کے اضطراب کو ظاہر کرنے پر کمر بستہ بھی تھا۔ نئی صبح کا انتظار سونپ کر احمد حسان چلا گیا۔ آبرو رات بھر اس کے واضح اقرار کو سراہتی سو نہ پائی تھی تو رات جگہ آرزو نے بھی منایا تھا۔ اس نے اپنی چاہت کو ذائقہ بنا کر پکوان تیار کیا تھا۔ چند لفظی مداحی کی تو ایک طرف وہ ایک نگاہ کی بھی حقدانہ قرار پائی تھی، ایک آہ سینے سے نکل کر تکیے میں گم ہو گئی تھی۔ احمد حسان کا عشق ہواؤں کے سنگ پرواز کر رہا تھا۔ وہ بیشتر وقت محسن علی کے گھر گزارتے تو بعد صبح کی وسطانی سے پیغام بھجواتے تھے۔ محسن علی کے ساتھ مل کر اپنا ذاتی اسکول بنانے کا منصوبہ ایسا تھا جس نے اس کی راہیں آسان کر دی تھی۔ محسن علی کا تجربہ اور احمد حسان کی صلاحیتیں اور سرمایہ کاری سے ایک بہت بڑے منصوبے کی تھی۔ اگرچہ اس کا زیادہ تر وقت متعلقہ بات چیت کی جاتی، کاروبار معاملہ طے کرنے میں گزرتا، مگر آبرو کا گاہے بگاہے دیدار کرنے کا مقصد رائے گاہ نہیں جاتا تھا۔ احمد حسان کو کوئی یار میں مضبوط ذریعہ آمد و رفت میسر ہو گیا تھا، مگر ان کی زندگی کی یہ ہلچل زمانے کی نگاہوں سے اوجھل نہیں رہ پائی تھی۔ خاندان میں ویسے ان کی شادی گرما گرم موضوع تھا، پھر ان کے التفاعی رویے نے معاملے کو خوب ہوا دی تھی۔ آج تم گھر پر ہو گئے نہیں؟ ڈائننگ روم میں چینل سرچ کرتے احمد حسان کو شاہ نے مخاطب کیا۔ کہاں؟ احمد حسان نے مختصر مصروف جواب دیا۔ وہیں جہاں آج کل تم زیادہ تر پائے جاتے ہو، شاہ نے کیلا کھاتے ہوئے بے تکے پن سے کہا۔ احمد حسان چونکا۔ پایا جاتا ہوں کا لفظ تو تم نے ایسے استعمال کیا ہے جیسے پاکستان جنگلوں میں بندر کثیر مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ عتیق نے بھی آتے ہوئے بے تکی ہانکی تھی۔ احمد حسان کا چہرہ برا منانے والا تاثرات دے رہا تھا جس کی پرواہ کسی کو نہ تھی۔ ڈسکوری چینل بتا رہے تھے کہ آج کل امریکی بندر چچا محسن علی کے منڈیر پر دیکھا جا رہا ہے۔ عائشہ نے گل پاشی کی۔ احمد حسان اس کا اشارہ سمجھ رہا تھا۔ فضول ہانک رہے ہو تم لوگ، میں چچا حسن کے گھر بزنس پروجیکٹ کو ڈسکس کرنے جاتا ہوں، نئے بزنس ہیں۔ احمد حسان نے اس کی غلط صحیح کرنی چاہی تھی۔ ہاں تو ہم سب کہہ رہے ہیں کہ تم حلوہ پوری کھانے جاتے ہو، عتیق نے آنکھ دبا کر اشارے سے کہا۔ وہ آج اسے گھیر چکے تھے۔ ویسے حلوہ پوری کھانے کے لیے جانے میں کوئی مضحکہ بھی نہیں ہے، بہرحال تمہارے والدین تمہارے فیصلے کے منتظر تو ہیں۔ شاہ نے عتیق کی بات کو انجام تک پہنچایا تھا۔ مجھے حلوہ پوری میں نہیں، حلوہ پوری والے ہاتھوں میں زیادہ انٹرسٹ ہے جنہیں میں اپنے نام کرنا چاہتا ہوں۔ مشورے کا شکریہ، میں یہ کار خیر جلد ہی انجام دینے والا ہوں۔ احمد حسان نے بلا کر دو ٹوک بعد کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اسے راہ عشق میں کسی خلل اور کٹھائی کی 1% بھی توقع نہ تھی۔ اس کی فیملی اس کے ہر فیصلے کو قبول کرنے والی تھی تو محسن علی کی نظر میں وہ اپنا مقام پہچانتا تھا۔ آبرو کے شرمگی عارض حقائق دل واضح کر چکے تھے تو اپنے دل کا وہ مالک تھا۔ سبھی کچھ تو موقف تھا، مگر ایک چیز اور بھی تھی جس کی جانب احمد حسان کی نگاہ نہ تھی اور وہ تھی تقدیر۔ تقدیر نے اپنے کھیل کی ابتدا تب کی جب احمد حسان نے اپنے عشق جوش میں ایک بے قدر وجود کو اتنا غیر اہم جانا کہ اسے نہ ہونے کے برابر سمجھا۔ آرزو یقیناً آبرو نہیں تھی جو اس کے دل پر راج کرتی تھی، مگر وہ کوئی یار کے ایک مسلم وجود تھی۔ احمد حسان نے اس کے وجود کی ذرا سی بھی حیثیت سمجھی ہوتی تو وہ اتنی بڑی غلطی کا موجب نہ ہوتا اور انتہائی آسانی سے حاصل ہونے والی منزل خواب و خیال نہ ہوتی۔ احمد حسان، وہ وعدہ کب وفا کرو گے جس کے آسرے پر ہمیں اتنے سالوں سے بہلا رہے ہو؟ احمد طاہر نے رات کے کھانے پر احمد حسان کی توجہ اس بات کی طرف دلائی کہ اس نے امریکہ جانے سے قبل وعدہ کیا تھا کہ وہ لوٹے گا تو خاندان ہی میں شادی کرے گا۔ ایک طرف سے یہ والدین کو یقین دہانی بھی تھی کہ وہ تنہا ہی لوٹے گا اور اب اسے واپس آئے 2 ماہ گزر گئے تھے اور والدین اپنے اکلوتے سپوت کا چہرہ دیکھنے کے لیے بے تاب تھے۔ بابا جان، یہ تو آپ پر منحصر ہے، وعدہ وفا کے لیے جو دن مقرر کرتے۔
احمد حسان نے تحمیداً گفتگو کو آگے بھی بڑھایا اور چاول کھاتے ہوئے بے پرواہی سے کہا، گویا اسے یقین تھا کہ اسے اپنی چاہت پانے کے لیے پاپڑ نہیں بیلنے پڑیں گے۔ بیٹا جی، دن ہم مقرر کر لیں گے، آپ دلہن تو منتخب کریں۔ ماما نے بھی اس پڑھائی میں بات کی جو مجلس میں رواں تھی۔ ماما آئی تھی کہ اس وقت تو سارا چمن ہی جانتا کیا ہم کیا چاہتے ہیں، کیا آپ ہماری سوچوں سے ناواقف ہیں؟ احمد حسان جانے کس مسلط کے تحت کھل کر بات کرنے کے لیے بجائے اشاروں سے کام لے رہا تھا۔ اس کے والدین کے چہرے کی مسکراہٹ انہیں واضح کروا گی کہ وہ ان پر اپنا مطمئن نظر واضح کر چکے ہیں۔ تو آپ سب میرے اسلام آباد جانے سے قبل چاچا محسن علی کے گھر جا رہے ہیں نا؟ احمد حسان کو اسکول پروجیکٹ کے لیے گورنمنٹ کی منظوری کے معاملات کے تحت اسلام آباد جانا تھا اور وہاں انہیں کچھ وقت لگنے کا امکان تھا، اس لیے وہ اپنے جانے سے قبل یہ مال قصر کر لینا چاہتے تھے۔ نہیں، احمد طاہر کے انکار نے احمد حسان کے ساتھ ماما کو بھی ساخت کر دیا تھا۔ وہ استفہام کرنا چاہتے تھے کہ احمد طاہر نے دونوں کی شرمندگی دیکھتے ہوئے مسکرا کر کہا، کیونکہ میں آج ہی محسن کے گھر جانے والا ہوں۔ احمد حسان نے مطمئن ہو کر موبائل اٹھایا تھا۔ آبرو احمد حسان نے زیر لب سرگوشی کی تھی۔ وہ آبرو کے جتانے کے بعد اس کا نام برملا لینا ترک کر چکا تھا اور یہ عادت اتنا پختہ ہو گئی تھی کہ وہ ضروری جگہوں پر بھی اس کے نام کو واضح کرنے سے کترا جاتا تھا، مگر جب وہ آبرو کے حسین سپنوں کے ساتھ تنہا ہوتا تو اس پیارے نام کی خوب گردان کرتا۔ اب بھی اس نے بابا جان کی رضامندی پا کر آبرو کے نام کے ساتھ ایک میسج لکھا تھا، مگر اسے سینڈ نہیں کیا تھا کیونکہ آبرو کے پاس ذاتی موبائل نہ تھا۔ گھر میں صرف محسن علی کے پاس موبائل تھا جس پر وہ میسج بھیجنے کی گستاخی نہیں کر سکتا تھا۔ اسے محسن علی سے زیادہ آبرو کی خوفگی کی فکر رہتی تھی۔ بابا جان جانے کے باوجود اس رات محسن علی کے گھر نہیں جا سکے تھے کیونکہ دادی ماں کی طبیعت ایک دم خراب ہو گئی تھی اور انہیں ہاسپٹل میں داخل کروانا پڑا تھا۔ دادی ماں اپنے سب بچوں کو میں احمد طاہر کو سب پوتوں نواسوں میں احمد حسان کو بے حد چاہتی تھی اور شدت سے احمد حسان کی خوشی دیکھنے کی خواہش مند تھی، مگر احمد حسان کو اسلام آباد جانا تھا۔ وہ تمام باتوں کو اپنی واپسی تک ملتوی کرتا روانہ ہو گیا تھا۔ جانے سے قبل آبرو کو دیکھنے کی غرض سے حسن علی کے گھر آیا تھا۔ اتفاق سے محسن علی بیوی کے ساتھ دادی ماں کی عیادت کے لیے ہاسپٹل گئے ہوئے تھے۔ احمد حسان کے لیے دروازہ کھلا مگر کھولنے والی ہستی نظر نہیں آئی تھی۔ احمد حسان کسی کو نہ پا کر ڈائننگ روم میں چلے آئے اور میز پر دھرے گلدان میں سجتے ہاتھوں کو دیکھ کر احمد حسان کو دیکھ کر احمد حسان نے پیٹ موڑے کھڑے وجود کو دیکھا۔ تمہارا نام بھی لوں گا جب میں تمہارے نہیں تم میرے گھر میں آؤ گی، احمد حسان نے شوخی سے کہا۔ اس کے لہجے کی مجبوریت آرزو کے ہاتھوں کھا گئی تھی۔ خار نے اس کی انگلیوں کو زخمی کر دیا تھا۔ یوں ہی احمد حسان کے لیے دروازہ کھول کر آڑ میں ہو جانے والی آرزو ان کی پیٹ پیچھے کھڑی دنگ رہ گئی تھی۔ یہ چاہت اور یہ ورثتی کی تو اب تک اس کی وراثت رہی تھی، مگر آج وہ آرزو سے کیوں ایسے کلام کر رہے تھے؟ کوئی اندیکھا خار اس کے اندر بھی چبھا تھا۔ وہ میں آپ کے لیے چائے لاتی ہوں۔ آرزو جو تغافل کے صدمات کے ذریعے اثر تھی، ذرا سی اتفاق کے الفاق پر ہوا سے باہر ہونے لگی تھی۔ وہ مجھ کر خود میں حرکت کی طاقت کے لیے وہ بنا احمد حسان کو دیکھے اندر چلی گئی تھی۔ اس کی خفت کو تکے بنا وہ جو آرزو کو سامنے پا کر اپنے غلط انہی پر محسوس کر رہتا ہے۔ بیٹھیں، آرزو چائے بہت اچھی پکاتی ہے۔ آبرو نے پیچھے سے پکارا۔ اثر مسمار سے احمد حسان پھر سے کھل اٹھے تھے۔ ان کی تسکین روح بھی ان سے زیادہ دور نہیں تھی۔ سلیقہ اور ذائقہ تو اس گھر کی وراثت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ احمد حسان اپنے مخصوص انداز میں محکمہ کرتے آبرو کے نزدیک چلے آئے تھے۔ سلیقے کا کریڈٹ میں لے لیتی ہوں، مگر ذائقے کی ملکہ وہاں اندر ہے۔ آبرو کے لہجے میں آرزو کے لیے عقیدت بھرا پیار تھا، جو احمد حسان کو پہلی بار آرزو کے تذکرے میں دلچسپی محسوس ہوئی تھی، کیونکہ زبان آبرو جو مدعا سرا تھی، لیکن میرے دل کی ملکہ، میرے سامنے سے کائنات میں جنسیت اور خواہشات کے جتنے بھی نام ہیں وہ صرف تم میں منسوب ہے۔ تم آنکھوں میں بھر کے جا رہا ہوں، لوٹوں گا تو باہوں میں بھر کے تمہارے کوچے سے لے کے جاؤں گا۔ احمد حسان کے لہجے میں جذبے سلگ رہے تھے، تمناؤں کے بوجھل پن میں وہ بے باک ہو گئے تھے۔ آبرو کے گلال برسانے لگے تھے۔ وہ برق رفتار سے اندر دوڑی تھی، جس رفتار سے آرزو دوڑ کے گئی تھی۔ احمد حسان اس کی شرم سے دہتے دل کو محسوس کرتا واپس پلٹ گیا تھا۔ احمد حسان کو معاملات نپٹاتے ایک ہفتہ گزر گیا اور دادی اماں کی طبیعت روز بروز خراب ہوتی جا رہی تھی۔ انہی کے اصرار پر احمد طاہر نے احمد حسان کی واپسی کا انتظار کرنے کے بجائے محسن علی کے سامنے بات رکھنے کا ارادہ کیا تھا۔ محسن علی کی دونوں بیٹیاں خاندان بھر میں تعلیم و تربیت کا سنگار مانی جاتی۔ احمد حسان کا جھکاؤ کس کی جانب تھا زیادہ واضح نہ تھا، مگر یہ بات طے تھی کہ وہ جو بھی تھی حسن علی کے گھر کا چراغ تھی۔ گھر بھر میں سب کی اولین ترجیح آرزو تھی، جس کی سلیقہ شاعری اور حجابی ادائیں بے مثل تھیں، مگر آبرو کے ختم خان فن پر بھی کوئی سوال نشان نہ تھا۔ رسمی صورت احمد حسان نے تشکیل دینا تھا، لیکن یہ سب انسان کی تدابیریں تھیں، تقدیر کی رضا کچھ اور تھی۔ احمد حسان کا آئی ڈی، پاسپورٹ اور زمینی کاغذات کا بیگ چوری ہو گیا تھا، جس کی بنا پر وہ اچھی خاصی جان ماری کر رہے تھے۔ نئی آئی ڈی پاسپورٹ کے لیے الگ سے اپلائی کر رکھا تھا تو دیگر پیپرز کے لیے چل خواری کوئی حد نہ تھی۔ وہ یہ سب معاملات حل کیے بنا کراچی واپس نہیں آنے کی پوزیشن میں قطعی نہیں تھے۔ جو بات چیت ہوئی تھی وہ ٹیلی فون پر ہی تھی۔ احمد حسان کی پہلے بجوانے کی عادت جوں کی توں تھی۔ دادی ماں، آپ کو چچا حسن کے گھر کا رستہ بھول گیا ہے کیا؟ احمد حسان نے دادی ماں کے اس سوال پر کہ اس کا رشتہ کہاں طے کرنا ہے، احمد حسان نے شوخی سے کہا، رستہ کہاں بھول سکتی ہوں، میرے تو اس رستے میں ڈیرے ڈال لیے ہیں، بس یہ تو بتا محسن علی کے باغ سے کون سا پھول توڑ کے لائیں؟ دادی اماں اس کی خوشی کی خاطر اپنی بیماری سے نبرد ازما تھی، مگر یہ جنگ کتنی دیر جاری رہنی تھی یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہی پھول جو آپ کو بہت پسند ہے؟ احمد حسان صاحب کا
ہی کے ذریعے اثر بولے تھے۔ دادی ماں اس عادت پر باغ بہار ہوئی اور احمد طاہر کو فوراً ہی محسن علی کی طرف آرزو کے رشتے کے لیے بھیج دیا، کیونکہ وہ بڑی بھی تھی اور بہت سے گنوں کی ملکہ بھی تھی۔ دادی ماں کے فیصلے پر تصدیق عاشر اور عتیق نے بھی کی تھی کہ احمد حسان بھی حلوہ پوری کے مداحوں میں سے تھے، جو آرزو کا اضافی وصف تھی۔ بہرحال دونوں فیملی کی باہمی رضامندی سے رشتہ طے پا گیا تھا۔ آرزو، تم نے سنا احمد حسان نے کیا کہا؟ آرزو ابھی تک احمد حسان کو درپیش غلط فہمی کے حسین جھولے میں ڈو رہی تھی۔ اس نے آرزو کی طرح جذبات کو سینے میں سنجیگ کے مجھے لگتا ہے رکھنے کے بجائے آرزو سے فوراً حال دل بیان کیا تھا، جو سخت و جامد محض ٹکٹکی سے تک رہی تھی۔ کتنے دلکش تھے جو آرزو کے چہرے کو ہاتھ لگے ہوئے تھے، محض ایک مختصر سی بات کو لے کر جس نے کئی دن تک آرزو کو پریشان رکھا تھا، مگر بعد میں احمد حسان کے آنے والی کالز اور سنائی جانے والی لطیف حکایتیں اسے حال سے بےگانہ کر دیتی اور وسوسے سے دم توڑ دیتے تھے۔ آرزو، وہ تمہیں دیکھ نہیں پائے تھے، تم کچھ دیر رک جاتی تو وہ شاید کچھ واضح کر دیتے۔ آرزو اپنی موہنی بہن کے دل کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ کاش کہ وہ اس معاملے کا چاہے حصہ نہ ہوتی تو آرزو کے چہرے کے دیکھتے خدوخال کے سدا سلامت رہنے کی دعا کرتی۔ اس نے مرمراتے ہوئے کہا، معاہدہ آرزو کو درد نہ سہنا پڑے گی، لیکن وہ اس بات سے بھی خفا تھی کہ کہیں آرزو پیاری سی جگنو نما بات کی روشنی میں کہیں دور تک نہ چلی جائے۔ مگر آرزو انجان تھی، یہ حادثہ تو بہت پہلے آرزو کے ساتھ پیش آ چکا تھا۔ یہ ان دونوں کا وصف حجاب تھا کہ وہ ایک دوسرے پر بیاں نہ ہو پائی تھی۔ آرزو، تم دنیا کی سب سے پیاری لڑکی ہو، تمہارے سامنے حقیقت کسی صورت میں بھی جلوہ گر ہو۔ پلیز خود کو سمیٹے رکھنا اور اپنی آرزو کو بڑھنے مت دینا۔ آرزو جانتے تھے کہ آج احمد طاہر آئے تھے، بزرگوں کے مابین کیا بات چیت ہوئی، وہ دونوں ہنوز ناواقف تھے۔ آرزو کو احمد حسان قبل از وقت نوید دے چکے تھے، مگر ہر بات سے انجان ایک چھوٹی سی دنیا کی مکین آرزو کے لیے انہونی اذیت ناک ہو چکی تھی۔ آرزو اس لیے طوفان سے قبل احتیاطی تدابیر کر رہی تھی۔ تمہاری آبرو ہے سلامت، میری آرزو ہے جواں۔ آرزو نے شوخی سے گنگنا کر سنسنی لیے ماحول کو ایک دم بدلا تھا، اور اسی دوران اماں کی آمد ہوئی۔ احمد طاہر کے لیے چائے کس نے تیار کی تھی؟ اماں نے آتے ہی سوال داغا۔ موڈ خوشگوار قطعی نہیں لگ رہا تھا، بے نپکائی تھی اماں۔ آرزو ایک دم بکلا گئی تھی، بلا کر اترا کر کہا تھا، یہ حق تو اس کا تھا، شکر کیوں زیادہ کر دی آرزو؟ تو نے کیوں نہیں پکائی، یا اس کے ساتھ مل کر دھیان تو رکھتی؟ ماں کو چائے بالکل پسند نہیں آئی تھی، جبکہ احمد طاہر نے تو کوئی شکوہ بھی نہیں کیا تھا۔ باقی افراد نے تو ہر چیز سے خوب انصاف کیا تھا۔ وہ اماں، میں نے سوچا شاید وہ زیادہ چینی لیتے ہوں۔ آبرو احمد حسان کے مزاج کے تناظر میں کہہ رہی تھی، وہ شکر زیادہ پیتے تھے، اور سچ یہی تھا کہ احمد حسان کے گھر کا ہر فرد ہی شکر خور تھا۔ اماں اپنی جانب سے اعتراض واردہ کر رہی تھی۔ مدعا یہی تھا کہ آج کی یہ خدمت گزاری آرزو کے ذمہ ہونی چاہیے تھی۔ آج کے دن کسی بھی چیز میں کوئی کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے تھی، کیونکہ وہ خاص مہمان تھے اور ایک خاص مقصد کے لیے آئے تھے۔ اماں بالآخر تھیلے میں سے بلی نکال رہی تھی، جس کی تحمید نے آرزو کے دل کی دھڑکن تیز کر دی تھی، پر اماں کی کانے آبرو کے بدن میں سنسنی دوڑا دی تھی۔ وہ سر پیٹ بھاگنے کے لیے پرتول ہو رہی تھی، مگر ماں کی بات مکمل ہوتی اس کے لیے گویا بدن میں جان باقی نہ رہی تھی۔ جلدی ہماری آرزو احمد حسان کے گھر میں روشنی کرے گی۔ آرزو دھک دھک کرتے دل کو سنبھالتے رفو چکر ہو گئی تو آبرو بھٹکتے دل کو سنبھالتے مہلکان، جبکہ تقدیر مسکرا رہی تھی۔ آبرو، تمہارے آرزو کے دل کو دھونے میں کچھ ہی دن باقی ہیں۔ احمد حسان گھر والوں سے خوشی خبری پا کر انتہائی مسرور تھا۔ میسج آبرو کے نام سے لکھے جا رہے تھے، جنہیں وہ سینڈ کرنے کے جملہ حقوق جلد ہی حاصل کرنے والا تھا۔ آبرو کا نام نہ لے کر جو غلطی احمد حسان کر چکا تھا، اب وہی غلطی اس کی فیملی نام واضح نہ کر رہی تھی۔ سیدھے معاملے کو پہیلیوں میں الجھا دیا گیا تھا۔ احمد حسان آبرو سے بات کرنے کے لیے مچل اٹھا تھا۔ بالآخر کال ملائی۔ وہ جانتا تھا محسن علی کن اوقات میں نماز میں مشغول ہوتے ہیں اور ان کے سیل فون کو گھر میں کوئی بھی اٹینڈ نہیں کر سکتا تھا۔ ہیلو، خوبصورت نازک سی آواز کانوں سے آئی تو احمد حسان کے مسام جانو معطر ہو گئے تھے۔ کیا بنایا تھا اس کے محبوب کو رب تعالیٰ نے؟ سکون و فرحت کی یہ لہر اس کے ساحل سے ٹکرائی تھی۔ سوچا کہ مبارکباد بھی دے دوں اور لے بھی لوں۔ احمد حسان نے مخصوص محبوبی انداز میں بتا کی، جبکہ آرزو کی طرح اس لہجے اور مفہوم سے واقف نہ تھی اور گھبرائی جاتی اور حواس چھوڑ دیتی تھی۔ وہ میں آرزو کھلا رہی تھی۔ وہ احمد حسان حیا پر فدا ہو رہا تھا۔ وہ قطعی یقین کے درجے پر تھا کہ اتنی حسین آواز اماں کی نہیں ہو سکتی، اور حسن کی ہر صفت آبرو سے مجھے لگتا ہے نا ہر صفت آبرو سے وابستہ ہے۔ آرزو کے وجود سے وہ ہمیشہ سے غافل رہا تھا۔ اس نے کبھی اسی بات کو اہمیت دی ہی نہیں تھی کہ آبرو کی صفات میں آرزو اس کی ہم پلا ہے۔ جادوگر نہیں ہو تم، کتنی آسانی سے تم نے معدے کے رستے سرنگ بنا کر سیدھا میرے دل پر حملہ کیا اور ایسے اپنا غلام بنا لیا، مجھے اتنا عادی بنا لیا کہ اب جب تک تمہیں اپنے ساتھ نہیں لے جاؤں گا چین سے نہیں سو پاؤں گا۔ احمد حسان کی چہر بیانی جاری تھی، اور آرزو جس کی ایک ذرا نگاہ الفات کی طلب رہتی تھی، ایک دم اتنی عنایت خاص پر ہاتھ پاؤں چھوڑ بیٹھی تھی۔ آبرو کو موبائل تھما کر یہ جا وہ جا۔ آبرو جو بھی آئی تھی اور انہیں جانتی تھی وہ کس سے مخاطب تھی، حیرت سے اسے دیکھتے موبائل کان سے لگا گئی۔ احمد حسان کی آواز نے اسے نیم جان کر دیا تھا، اور اگر سو نہیں پائے تو تمہارے خوابوں میں آ کر بہت ستاؤں گا، تمہیں بالکل بھی سونے نہیں دوں گا۔ احمد حسان دوسری طرف کوئی سامنے کی تبدیلی سے قطعی ناواقف تھے، کیونکہ آبرو ہمیشہ سے کم گو اور زیر لب مسکراتی سر جھکا ان کے حال دل کو سنا کرتی تھی، لیکن آنکھیں
کھول کے سوئے گے اور دھیان رکھیے گا کس کے خوابوں میں جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کو آنکھیں بند کر کے جاگنے کی عادت ہے۔ آبرو نے تلخی سے کہتے ہوئے موبائل بند کر دیا تھا اور وہ سخت رنجیدہ خطر تھی۔ اس کے دل کا ہزارواں حصہ بھی اس بات پر یقین کرنے کو تیار نہ تھا کہ احمد حسان اس کے ساتھ دوہرا کھیل کھیلتا تھا، مگر حالات نے انہیں دوراہے پر کھڑا کر دیا تھا۔ اس کا دماغ بس ضد تھا کہ اتنے قابل اور تعلیم یافتہ انسان سے کوئی غلطی کیسے سرزد ہو سکتی ہے۔ وہ تو اگر غلطی نہ تھی تو پھر دھوکہ تھا۔ خواب اسے دکھائے تھے اور تبہیر کسی اور کے نام لکھی گئی تھی، اور کاش کہ وہ کوئی اور اس کی پیاری بہن آرزو نہ ہوتی تو وہ خوب لڑتی۔ احمد حسان کو جھنجھوڑ کر خواب غفلت سے بیدار کرتی، مگر وہ ہواؤں میں رقصاں خوشیوں کو دامن میں سمیٹتی آرزو کو حقیقت کا تلخ روپ نہیں دکھانا چاہتی تھی۔ وہ اس کی معصوم آنکھوں سے خواب چھیننا نہیں چاہتی تھی۔ وہ آبرو تھی اپنے پیاروں کی، اس نے وقار کے ساتھ اپنے قدم سارے صبر کی راہ پر جما دیے تھے، اور وہ آرزو کو درد سے پانے کے لیے خود درد کے سمندر میں اتر گئی تھی۔ آرزو نے بچوں کو پڑھاتے کسی کی معمولی شرارت پر بے ساختہ ہنسی کے سر بکھیرے تھے اور دوسرے بچے کا ہوم ورک چیک کرتی آبرو نے حسرت سے اسے دیکھا اور چپکے سے اس کی دائمی خوشیوں کے لیے دعا کی تھی۔ کل رات ان دونوں کی زندگی میں عجیب مدجر لائی تھی۔ کل احمد حسان اور آرزو کا نکاح ہوا تھا۔ آبرو انگشت بدنام رہ گئی تھی جب اس کے تلخ کلمات کے باوجود احمد حسان کی طرف سے کوئی ہوش مند رد عمل سامنے نہیں آیا، بلکہ 2 دن بعد دادی ماں کے شدید حالات اور بے حد خواہش کے تحت احمد حسان کی غیر موجودگی میں ہی احمد طاہر نے کی ولی کی حیثیت سے نکاح کے فریض انجام دے دیا تھا۔ تعلیم یافتہ گھرانے کے باوجود قابل افراد کے درمیان ایک ایسا بندھن باندھا گیا تھا جس کی بنیاد غلط فہمی پر تھی۔ آبرو کے خواب ریزہ ریزہ ہو گئے تھے اور اس کی تمناؤں کا تاج محل تعبیر سے قبل مسمار ہو گیا تھا، مگر آرزو کی بے رائیاں اور باحیا چاہت کی ناؤ پار لگ گئی تھی، مقام بھی بدل گئے تھے۔ ایک رات وہ بھی جب آبرو کو عرض شوق کی چٹکیاں سونے نہیں دیتی تھی تو آرزو اپنی بے وقتی پر گرے کناں تھی، اور ایک رات یہ تھی کہ آرزو لمحہ وصال کو سوچ کے لرزی تھی تو آبرو تقدیر کی نرالی تدبیر پر افطان و خیزاں تھی۔ احمد حسان کا موبائل سندیش خمارے سے پر تھا، وہ چاہت کی پتنگیں آسمان تک اڑائے لے جا رہے تھے۔ یہ جانب نہ کہ دوران کی من پسند نہیں ہے۔ آبرو سے ہوئی آخری بات پر وہ حیران ہوئے تھے کہ آبرو کے لہجے میں کچھ خاص بات تھی، مگر زیادہ غور و خوض کا موقع انہیں نہیں ملا، اس لیے نہیں مل سکا کہ انہیں آئیڈیو ڈپارٹمنٹ سے کال آئی تھی جس کے لیے وہ اتنے دنوں سے اسلام آباد میں رہائش پذیر تھے۔ اسی شام انہیں احمد طاہر کی طرف سے دادی ماں کی خواہش کی بابت علم ہوا کہ سب مشترکہ رائے تھی کہ غیر یقینی حالات کے پیش نظر دادی ماں کے لیے جتنی خوشی بھی فراہم کی جا سکے کم ہے۔ احمد حسان نے ایک ہفتے مزید نہ آ سکنے کے لیے معذرت کی تھی اور اپنے کام کو ادھورا چھوڑنے کے موڈ میں نہیں تھے۔ ان کا آئی ڈی کارڈ ابھی تک بن کر نہ آیا تھا اور فائلز میٹرز ابھی تک پینڈنگ میں تھے۔ انتہائی بے فکری سے انہوں نے احمد طاہر کو اپنی نکاح کا ولی مقرر کر کے نکاح کی اجازت دے دی تھی، اور آج وہ اس سوچ خط اٹھا رہے تھے کہ وہ بعد ازاں نکاح کے جب وہ آبرو کے روبرو ہوں گے تو اس کی شرمگی دل کی کیا حالت ہوگی، وہ اسے جی بھر کے دیکھ پائیں گے کہ نہیں، وہ اس کا نام اپنے لبوں سے ادا کریں گے تو وہ روح نگین کے سامنے ٹھہر نہیں پائے گی۔ احمد حسان ایک ماہ بعد واپس لوٹے تو محسن علی اور اماں بھی اہل خانہ کے ساتھ ان کا منتظر تھے۔ محسن علی اور احمد حسان کافی دیر تک منصوبے کے معاملات پر بات چیت کرتے رہے تھے۔ بعد ازاں ان کے روانہ ہونے کے بعد احمد حسان اپنے کمرے میں آئے تھے۔ محسن علی کو گھر پہنچنے میں کچھ وقت لگنا اور وہ موبائل گھر چھوڑ آئے تھے۔ احمد حسان نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آبرو کو کال کی تھی۔ آبرو نے احمد حسان کا نام دیکھتے ہی موبائل آرزو کو تھمایا اور خود کمرہ بند ہو گئی۔ اس نے وفا کے رشتے میں چھینا چپٹی نہیں خودداری کو اپنا شعار بنایا تھا۔ آرزو احمد حسان کا نام دیکھتے ہی بال حیا سے سرخ ہو گئی تھی۔ اسے اجنبی سے بات کرنا نہیں آتا تھا تو آج جانا تھا کہ وہ بہت اپنے سے بھی بات کرنے سے قاصر تھی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اوکے کا بٹن پریس کیا، مگر تب تک احمد حسان کال کر چکے تھے، مگر ان سے موبائل چھین لیا گیا تھا۔ کزنز اور دوستوں نے ہلہ بول کر احمد حسان کی سازش ناکام بنا دی تھی۔ خوب موج مستی ہوئی تھی، انہیں چھڑا ہی نہیں رگڑا گیا تھا۔ وہ شوقیوں کے سیر حاصل جواب دیتے بے حد شاداں فرما دکھائی دے رہے تھے، مگر ان کا موبائل سرچ کرتے عاشر کے ماتھے کے بل گہرے ہوئے تھے۔ وہ سب کی موجودگی میں کچھ بولا نہیں تھا، مگر گہری نگاہوں سے احمد حسان کو تکتا رہا تھا۔ کیا بات ہے، تم کچھ کہنا چاہ رہے ہو؟ عاشر کی پرسوچ نگاہیں احمد حسان سے پوشیدہ نہ رہ پائی تھی۔ سب کے یکے بعد دیگر جانے پر احمد حسان نے شاعر کو مخاطب کیا تھا۔ تمہارے موبائل کے میسیج نظر سے گزرے تھے، لکھنے میں کچھ غلطی ہوئی ہے۔ عاشر نے موبائل ڈرافٹ میں آبرو کے نام کے سندیشوں کو دیکھ کر تعجب سے کہا، اچھا تو تم مجھے میسیج لکھنا سکھا دو، میں اناڑی ہوں اس معاملے میں۔ احمد حسان نے اس کی بات چٹکیوں میں اڑائی تھی۔ میسیج لکھنے میں تم اناڑی ہو سکتے ہو، مگر نام مینشن کرنے میں اتنی بے احتیاطی سمجھ میں نہیں آتی۔ عاشر شدید الجھن میں دکھائی دے رہا تھا اور بار بار اسے موبائل پر لکھے نام کو دیکھتا۔ بے پر کی ہانک رہے ہو یار۔ احمد حسان اس کی بات کا مفہوم نہ سمجھ پا کر جھنجھلایا تھا۔ احمد حسان، تم نے آرزو کے بجائے غلطی سے آبرو نام لکھ دیا ہے۔ عاشر کی وضاحت دینے پر احمد حسان چونکا، آرزو کا یہاں کیا ذکر، جبکہ وہ اس کے دل و دماغ میں کسی خانے میں بھی نہ تھی۔ عاشر، مجھے آبرو کے نام کے بھی حقوق حاصل ہیں، احمد حسان نے جتلا کر کہا۔ وہ اس کی گفتگو نے ناخوشی دکھائی دیتا تھا۔ نہیں، تمہیں آبرو سے کیا واسطہ، تمہارا تعلق تو آرزو سے جڑا ہے۔ عاشر کی بات تھی کہ کوئی طوفان احمد حسان کو لگا اس کے قدموں تلے زمین کھسک گئی، وہ کہیں فٹ کی بلندی سے گرنے والے کیفے سے گزرا تھا۔ بابا جان، آپ لوگ اتنی بڑی غفلت کیسے کر سکتے ہیں؟ احمد حسان کے رنج و برہمی کی کوئی حد نہیں تھی، وہ غصے کے بلندیوں پر اتنا کچھ غلط ہو جائے گا اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ ہم نے کیا غلط کیا بیٹا؟ تم نے کہا محسن علی کی بیٹی، اس کی 2 بیٹیاں تھیں، تو تم نے کسی کا نام نہیں لیا۔ تمہاری دادی اماں نے تم سے بات کی تو تم نے کہا جو انہیں پسند ہے وہی تمہیں بھی، اور دادی
وہاں ہمیشہ سے آرزو مند ہی رہی تھی۔ عاشورہ تیگ سے تم نے کہا کہ تم حلوہ پوری پکانے والے ہاتھ اپنانا چاہتے ہو۔ گھر کی ہر خاص و عام محفل میں ہمیشہ آرزو نے ہی حلوہ پوری سے سب کی توجہ کی ہے۔ ہم سب کی اولین ترجیح آرزو ہی تھی، لیکن اس کے باوجود تم ایک بار آرزو کا نام لے لیتے تو ہمیں اس سے بھی کوئی اعتراض نہ ہوتا۔ احمد طاہر احمد حسان کو مسلسل چلانے اور ہر بات کا ملبہ ان پر ڈالنے سے سخت چڑ گئے تھے، اور وہ یہ بات تفصیلاً کئی بار بتا چکے تھے۔ ایک ہی بات دہرا دہرا کے اب تو جیسے حفظ ہو چکی تھی۔ میں نے اپنا نام لینا ضروری خیال نہیں کیا، کیونکہ اور اسی غیر ضروری خیال نے تمہیں یہ دن دکھایا اور شکوہ کرتے ہو ہم سے۔ احمد طاہر نے احمد حسان کی بات کاٹ کر سختی سے مکمل کی اور بے حد خوفی کا اظہار کیا۔ 2 دن ہو چکے تھے ان بحث و تمید کو، اب تک احمد حسان نہ ان کو سمجھا پا رہے تھے اور نہ ہی خود کو کچھ سمجھنے کو تیار تھے، حتیٰ کہ وہ اس بات کے بھی اہمیت سے بھی انکاری تھے کہ نکاح کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ احمد حسان یہ ٹھیک ہے، وہ نہیں ہوا جو تم چاہتے تھے، مگر بیٹا جو ہو چکا ہے وہ برا نہیں ہے، ہم سب کی رضامندی خوشی اسی میں شامل ہے۔ یہ اماں جی کے لیے حیات بخش رشتہ ثابت ہوا ہے، اسے تسلیم کر لو۔ چاچا جان بھی آسانی سے سمجھانے کی کوشش میں تھے۔ تقریباً سبھی بڑوں کے درمیان یہ بات گردش کر رہی تھی اور سبھی یہ چاہتے تھے کہ بات محسن علی تک پہنچنے سے قبل گھر میں ہی دفن ہو جائے اور احمد حسان تقدیر کے لکھ کو قبول کر لے۔ لیکن میری خوشی اور مرضی آپ لوگوں کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی؟ اگر سب کچھ آپ سب نے ہی خود ہی ارینج کرنا تھا تو مجھ سے میری رائے معلوم ہی کیوں کی؟ احمد حسان کو شفیق کرنا تو دور کی بات، وہ تو اسے مطمئن بھی نہیں کر پا رہے تھے۔ تم پھر وہی بات دہرا رہے ہو جس کا جواب میں کئی 100 مرتبہ دے چکا ہوں، بس اب ضد چھوڑ دو، جو ہوا ہے اسے تسلیم کر لو۔ احمد طاہر کے لہجے کی تلخی بڑھتی جا رہی تھی، ایسے ہی جیسے احمد حسان کی ہر دم کا گراف بڑھ رہا تھا۔ بحث برائے بحث تھی، کوئی حل طلب سرا دکھائی نہ دے رہا تھا۔ کیسے تسلیم کر لوں بابا جان؟ میرا دل و دماغ کوئی موم کا تو نہیں ہے کہ کسی بھی سانچے میں ڈھال دوں۔ میں نے خود کو ہر طرح سے پرکھا ہے، اپنے آپ کی چھان بین کی، پھر آپ سے اپنے خواہش کا اظہار کیا ہے۔ غلطی ہوئی، غفلت ہوئی، جو کچھ بھی تھا، ہم کوئی گائے بھینس ہیں کہ جس راستے پہ چڑھا دیا بس چلتے جانا ہے؟ بابا جان، ہم اپنی غلطی کو سدھار بھی تو سکتے ہیں۔ احمد حسان اپنے موقف کی وضاحت کرتے ہوئے انتہائی جذباتی ہو گیا تھا۔ وہ ملن کے خوابوں دیکھ رہا تھا، مگر اس حقیقت نے اسے سخت اذیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ میرا بچہ، اب یہ محض غلطی نہیں، ایک رشتہ ہے، اٹوٹ اور مضبوط بندھن، 2 خاندان کے درمیان ایک عہد ہے، سدھارنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ماما اس کے مضطرب وجود کے پاس چلی آئیں اور اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر پیار سے کہا، بندھن تو تب بنے گا جب میری خوشی شامل ہو۔ میں خوش نہیں ہوں ماما، مجھے میری چاہت چاہیے، اگر یہ رشتہ غلط نہیں تو بے مول میری چاہت بھی نہیں ہے جسے سمجھوتے کی نظر کر دوں۔ پلیز اس معاملے کو حل کرنے کے بارے میں سوچیں۔ احمد حسان نے ماما کے دونوں ہاتھ تھام کر التجا کی، اس کا اضطراب بے بسی کی حد تک اس پر مسلط تھا۔ اپنے والدین کا بہت چشم و چراغ معاشرے میں ان کے لیے ہمیشہ باعث فخر فرزند ہو کر اس نے حیات میں جو چاہا وہ پایا تھا، مگر بساتے دل پر موت کے خوف میں مبتلا نظر آتا ماں باپ کا دل کٹ رہا تھا، مگر کوئی راہ دکھائی نہ دیتی تھی۔ کیسے حل کریں؟ یہ کوئی منگنی تو تھی نہیں کہ انگوٹھی اتار دیں، یہ نکاح ہے، ایک مقدس فرض۔ وہ پڑے سے نزاکت وقت سے آگاہ کیا جس کی طرف وہ توجہ دے ہی نہیں رہا تھا۔ ان سب کے پاس واحد دلیل نکاح تھا، تو احمد حسان کے لیے اس کی چاہت تھی۔ اگر فرض کیے جا سکتے ہیں تو پھر تو نکاح بھی ختم کیا جا سکتا ہے۔ احمد حسان کی بات دھماکے کی طرح سے سب کی سماعتوں کو اڑا گئی تھی۔ جس نکاح کو ایک مضبوط کر چور سمجھ رہے تھے، اسے احمد حسان نے معمولی گراس سے زیادہ اہمیت نہیں دی تھی۔ ایک دل دہلاتی خاموشی چھا گئی تھی۔ آبرو سے بات ہونے کی مہم امید کے ساتھ اس نے رات کے حسن علی کی سر پر کار کی تھی۔ اس کے دماغ پہ آبرو کے چند جملے تازانے کی طرح برس رہے تھے۔ سچ کہا تھا اس نے، احمد حسان کو جاگنے میں آنکھیں بند کرنے کی عادت نے رسوا کر دیا تھا۔ گھر میں سب نے اس کی بات پر انتہائی سخت رد عمل دیا تھا، بلکہ تقریباً اس سے قطع تعلق کر لیا تھا تاکہ وہ اپنی شفاف سوچ میں تبدیلی لا سکے۔ وہ خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا تھا، آبرو کے سامنے اپنی کوتاہی کا اعتراف کر کے دلاسے کے چند بول چاہتا تھا۔ ہیلو بیٹا، سب خیر تو ہے؟ محسن علی نے فکر مندی سے پوچھا۔ دادی ماں کی علالت کی وجہ سے ایک دھڑکا تو بہرحال رہتا ہی تھا، اور پھر رات کو آنے والے فون تو ویسے بھی دل دھڑکا دیتے ہیں۔ جی چچا جان، سب ٹھیک ہے، وہ میں آپ کو خبر دینا چاہتا تھا، اپنے اسکول منصوبے کے لیے اجازت مل گئی ہے۔ احمد حسان نے جھلک میں بات بنائی، اب کال کرنے کا کوئی مقصد تو بیان کرنا تھا۔ اچھا، بہت مبارک ہو، دن میں آؤ، ہم آگے کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ محسن علی نے بزنس میں احمد حسان کی انتہائی دلچسپی بے حد متاثر ہو کر کہا تھا۔ اچھا، وہ چچی جان کی طبیعت ٹھیک ہے؟ احمد حسان کے لیے بات بڑھانا انتہائی دشوار ہو گیا تھا، ایک دم سے کال بند بھی تو نہیں کی جا سکتی تھی۔ نہیں بیٹا، آج کچھ گھبراہٹ محسوس کر رہی ہیں، میں اور بچیاں اس کے لیے جاگ رہے ہیں، لو تمہاری بات کرواتا ہوں۔ آبرو، اماں کا فون دے آنا، احمد حسان ہے۔ احمد حسان کی تو امید برائی تھی، اماں کی خرابی صحت تو اس کے لیے خوش قسمت ثابت ہوئی تھی۔ آبرو نے موبائل ہاتھ میں تھاما، جس سے احمد حسان کی پکار صاف سنائی دے رہی تھی۔ آبرو، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ احمد حسان اس سے متوجہ کرنے کے لیے اس جملے کی تکرار کر رہا تھا، مگر اس کی طرف خاموشی تھی۔ چند لمحوں بعد اس کی آواز سنائی دی، آرزو، تمہاری ان کا فون ہے۔ آبرو نے تمہارے پر خاص زور دے کر جانے کیا کیا جتلا کر فون آرزو کو تھما دیا تھا، جو شرمندگی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اماں اس کی گود میں سر رکھے سو گئی تھی۔ ایسے میں احمد حسان سے بات کرنا تو اس کی تو ویسے بھی جان جاتی تھی۔ اس نے ہمت جمع کر کے ہیلو کیا، مگر ڈسکنیکٹ فون نے اس کی سانسوں کی ردم بھی بدل دی تھی۔ احمد حسان نے خود ہی کال بند کر دی تھی۔ آرزو نے سادگی سے ہمیشہ کی طرح اسے بھی اتفاق سمجھ کر موبائل ایک طرف رکھ دیا تھا۔ دوسری طرف احمد حسان اچھی طرح جان چکے تھے کہ آبرو ان کی طرح اس رشتے کو غلطی سمجھ کے اگنور کرنے والے نہیں۔ اس تک رسائی سے
सह नहीं रही थी तो इसके दिल तक पहुंचना ख्वाब ख्याल की सी बात लगने लगी थी। सदियों के फासले कैसे खत्म होंगे, वो सोच में डूब गए थे। दादी माँ, आप तो मेरे ये फूल आने गई थी और मेरा दामन खार खार कर दिया। अहमद हसान हॉस्पिटल से दादी माँ को घर ले आए तो रंजीदगी के आलम में इनसे लिपट कर शिकवा करने लगे। बहरहाल उन्होंने दादी माँ पर जरूरत से ज्यादा एतबार तो किया था। हाय ऐसा न कर मेरे बच्चा, वो फूल सी बच्ची तुझे खार नजर आती है, वो तो गुनों का गुलस्तान है, सॉरी गुलदस्ता है। दादी माँ की आरज़ू में दिलचस्पी किसी से ढकी छुपी न थी। अनजान तो था वो सिर्फ अहमद हसान। इसकी शिकायत पर दादी माँ ने इसकी शान पे बोसा लेते हुए प्यार भरे डांट से कहा था, दादी माँ मुझे इस गुलदस्ते से दिलचस्पी नहीं, मुझे वो एक फूल याद है जिसका चमन मेरा दिल है। अहमद हसान को इश्क ने इंतहाई आजिज़ कर दिया था और महबूब से बिछड़ने का खौफ सूली पर लटकाने को मुतरा दी था। मेरा इतना पढ़ा लिखा इतना समझदार बच्चा है, तो हम पर इतबार करके देख तो सही। आरज़ू तेरे अंदर नई आरज़ुएं जगा देगी, तुझे जिंदगी में फिरदौस की सैर करवाएगी। दादी माँ इसके उस मर्दा वजूद में नई उमंगें पैदा करने के लिए इसे लालच दे रही थी जिसे बच्चों को लॉलीपॉप दिखाकर बहलाया जाता है। आरजू आरजू ये नाम मेरे लिए जहर है। अहमद सान एकदम हत्थे से होकर बदतमीजी से चला उठे थे। दादी माँ अपने लाडले को हैरत से देख रही थी। मुझे इस आरजू नामी बिला से कोई सरोकार नहीं, मुझे आबरू चाहिए बस। अहमद हसान रवानी जोश से कहता एकदम सपत हुआ। इसके हचाने की फिर परेशान दादी अम्मा और मामा ने भी इसके बाबत बने वजूद से नजर हटा इसकी निगाहों के ताकुब में देखा तो गोया सभी को सांप सूख गया। दरवाजे पर हसन अली गजब की तस्वीर बने खड़े थे। मतहर के घर में सोगवारी खामोशी छाई हुई थी। हर नफ्स मुस्तरब था हालात की नई कब्र का मुंतसिर भी। दादी माँ की कभी औलाद वजूद थी। सूरत हाल ऐसी थी कि कोई फर्द भी खुद को अलहदा नहीं रख सकता था। मोहसिन अली अहमद ताहर के साथ ही एक सफ़ी पर मुतफरकाना बर्जमान थे तो ऐन इसके सामने तख्त पर दादी माँ के साथ अहमद हसान बैठे थे। हर एक की निगाह इस पर मरकूज थी। मोहसिन अली दादी माँ की इयादत के लिए आए थे। जब इनके कानों ने अहमद हसान के मुँह से आबरू का नाम सुना था, बाकी बात दादी माँ इन्हें बता चुकी थी और इस दौरान अहमद हसान ने गैर मामूली खामोशी दिखाई थी। कहाँ पर गुम हो गया जी? मोहसिन अली ने अब तक किसी बात से और रद्द-ए-अमल का इज़हार न किया था, सिवाय इसके कि वो जब से आए थे इंतहाई खामोश और गम और गुस्से को अपने अंदर दबाए दिखाई दे रहे थे। मोहसिन अली, हम अक्ल के अंतों से गलती हो चुकी है। अहमद तार ने मिलाकर बात को आर-पार करने का फैसला किया और बात का आगाज़ नदामत के इज़हार से किया। इसे बार-बार गलती करार देने के बजाय किस्मत का फैसला समझकर कबूल भी किया जा सकता है। मोहसिन अली ने वही बात की जो अब तक हर फर्द अहमद हसान को कर चुका था। ये बात कहने में आसान है मगर ऐसा करना मुमकिन नहीं। अहमद हसान ने तीखी चितौना से अकड़ कर कहा, वो समझने की हर हद पार कर चुका था। ये सिर्फ बात नहीं, अहमद हसान एक रिश्ता है जो तुमने मेरी आरज़ू से जोड़ा है। मोहसिन अली इसकी अक्सर पर एकदम हत्थे से उखड़ गई और बुलंद आवाज़ में चिल्लाया, मोहसिन अली तुम्हारी बात दिल से तस्लीम है, लेकिन अहमद हसान नौउम्मीद ना समझे कि हम इसे आसानी से हम नवा कर लें। वो समझदार और जहां दीदा शख्स है, इसकी बात को समझने की कोशिश तो की जा सकती है। बात को गलत रुख पर जाता देखकर अहमद तार ने फौरन दखल अंदाजी के रसानी से मतलब वाज़ेह किया। अगरचे वो अब तक अहमद हसान की हर तरह मुखालफत करते आ रहे थे, मगर इस वक्त वो अपने इकलौती औलाद की खुशी की खातिर इसका साथ दे रहे थे। वो मजीद गड़बड़ होने से रोकना चाहते थे। तुम्हारा बेटा ना समझ नहीं तो मेरी आरज़ू भी पत्थर की बनी हुई नहीं है। इस सारे खुले में मेरी मासूम बच्ची का तसव्वुर बतलाओ। मुझे लगता है मुझे आना है कसूर बतलाओ। अपनी बेटी की बात समझते हुए हो, लेकिन मेरी बेटी के जज्बात का कुछ ख्याल नहीं। मोहसिन अली हद से ज्यादा जज्बाती हो चुके थे। इनकी आंखों में नमी साफ महसूस की जा सकती थी। मोहसिन, हम संगदिल नहीं है। ये दर्द अगर हम महसूस ना कर रहे होते तो बात कहाँ से कहाँ पहुंच जाती। चाचा जान ने जिस आप दीदगी से कहा था, ऐसे साफ ज़ाहिर था कि वो महज लफ्ज़ ही नहीं कह रहे थे, हर एक का दिल हो रहा था। मगर अहमद हसान के चेहरे के तनाव में कमी ना हुई थी। चाचा जान, आप गलत रुख पर सोच रहे हैं। मैं ये ज़ाती नहीं है, सिर्फ गलत को सही करने की काविश है। मुझे आबरू को अपनाना है। आरज़ू जिस तरह अब तक थी वैसे ही आपके ज़रिए साया रहेगी, लेकिन मुझे मेरी चाहत सौंप दीजिए। अहमद हसान ने इंतहाई शफ़ाक़त से वो हल पेश किया जिससे कहना तो दूर, सोचने से भी सब कितरा रहे थे। अहमद हसान, आरज़ू तुम्हारी बीवी है, मुझसे ज़्यादा तुम्हारा इस पर हक है, इसलिए मैं इसके बारे में बात करने से नहीं रोकता, लेकिन मेरी आबरू का नाम अपनी ज़ुबान पर लाने का कहीं कोई हक नहीं है। मोहसिन अली तनबीह करते अपनी जगह से उठ खड़े हुए थे। इनका गज़ब माहौल का रुख बदल गया था। सभी उठकर इनके पास चले आए थे। हक ही तो मांग रहा हूँ आपसे। इस बंद कमरे में जहाँ ये हक मुझसे छिन गया, वहाँ मुझे हर हक लौटा दीजिए। अहमद हसान आर पार वाली सिचुएशन पैदा कर रहे थे। सिचुएशन आना इधर रोज के मुबासों से तंग आकर उन्होंने दो टोक अंदाज में अपना मुद्दा बयान किया था। हक है या कोई खिलौना, तुम मांगो, तुम्हारे चाहने वाले दे दे। मेरी बच्चियां मिट्टी की मूर्तियां हैं कि एक की बजाय दूसरी दे दूं। तुम पत्थर के इंसान हो, तुम्हें जरा एहसास नहीं कि तुम मेरे और मेरी बच्चियों के सीने में खंजर घोंप रहे। और मोहसिन अली का जब मुकम्मल तौर पर जवाब दे गया था, सभी ने मुकम्मल सॉरी मुश्किल से संभाल रहे थे, वरना वो अहमद एहसान का गिरबान पकड़ने के दर पर थे। चाचा जी, आप मुझ पर ज़बरदस्ती अपनी मर्जी नाफिज नहीं कर सकते। अगर आपकी बच्ची मेरे साथ कुछ नहीं रह पाएगी तो क्या आपको अच्छा लगेगा? तब आपके दिल को ठेस नहीं पहुंचेगी। इसके बरक्स मैं आपको हल्फन कहता हूँ, आबरू मेरे दिल पर राज करेगी। और चुप कर जाओ अहमद एहसान, क्या अनाप शनाप बोले जा रहे हो?
दादी माँ ने अहमद हसान के निडरपन पर इसके बाजू को कफ से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। वो सिर्फ अपने दिल की सुन और कह रहा था। इसे मामले की नज़ाकत का कुछ अंदाजा न था और एक बाप की अज़ियत और जज्बात को समझने के बजाय बेरहमी से तवीलें दे रहा था। कोई इसे रोक रहा था लेकिन इसे परवाह न थी। तूने तूने इतनी किताबें पढ़ी हैं मेरे बच्चे, क्या तूने नहीं पढ़ा कि किसी का दिल तोड़ना कितना बड़ा गुनाह है? एक बार तूने मुझ पर बात पढ़कर नहीं सुनाई कि बंदा अपने अल्लाह से फूल तलब कर रहा था, जबकि इसके रब ने इसके नसीब में गुलदस्ता लिखा हुआ था। मेरा बच्चा, एक बार तकदीर के लिखे को अपना तो देख, क्या पता तेरे लिए खुशियों के टोकरे पड़े हों और तू एक खुशी के लिए सब कुछ ठुकरा रहा है। ये नाशुक्री करके तू कैसे सुखी रह सकता है? दादी मन कहा से इससे समझा रही थी, जिस खुशी की खातिर का तकदीर से 4 दिन जिंदगी के मांगे गए थे। इसकी भयानक सूरत देखकर वो नहायत शिकस्ता निढाल नजर आ रही थी। दादी माँ, ये किताबी बातें हैं, ये सिर्फ अच्छी लगती हैं। जिसका वास्ता ना हो, जिसके दिल पर लगी हो, इसे तफसीर दिलासा नहीं दिया करते। ये सब दिल की किताब का है, इसे कागजी शरबत ना पिलाएं। अहमद हसान की जुनूनी कैफियत इन सबको हरासा कर रही थी। वह बात को यहीं रोक देना चाहते थे, मगर कैसे? अहमद हसान कुछ सोचने को मादा एक हफ्ता दूसरी तरफ मोहसिन अली की दरगोह हालत अलग तफसीर का बायस बनी थी। ये दिल की बात है ना किताब की, ये मेरे बच्चों के 15 नफ्स की बात है जिसका सौदा मैं नहीं कर सकता। मोहसिन अली ने बहस समेटती थी। दूसरे महीने में अहमद हसान की हर तजवीज़ रद्द कर दी गई थी। सूरत हाल वाज़ेह हो चुकी थी। अहमद हसान आरज़ू को अपनाते या नहीं, मगर वो आबरू को अपनाने के रास्ते पर गड़े खो चुके थे। सोच ने इसके अंदर में अंदाज में पहचान पैदा कर दी थी। मेरी चाहत आपका नज़दीक सौदा है तो ठीक है, इस ज़बान में बात कर लेते हैं। अगर मेरी मनपसंद चीज़ मुझे देने में आपको तामील है तो आप ज़बरदस्ती मेरे दामन में वो नहीं डाल सकते जो मुझे नहीं चाहिए। अहमद हसान आप से बाहर हो चुके थे। आप इसके आर्ज के थे। कातिल से महरूमी ने इसके अंदर क्या तूफान बर्पा कर दिया था। वो सोचने समझने की सलाहियत खो चुका था। सब्र लिहाज को भी दफन कर गए थे। जिस रिश्ते का हवाला देकर आप लोग मेरी मोहब्बत को तोड़ रहे हैं, वो रिश्ता मेरे नज़दीक एक तोक है जिससे मैं अपने गले से तार फेंकूंगा। अहमद एहसान की बेहसी मोहसिन अली पर तनाज़े की तरह लगी थी। अहमद ताहिर ने आगे बढ़कर अहमद एहसान को बुरी तरह से झंझोड़ा। होश के नाखून लेने की तनबीह की तो दादी माँ का काम था हाथ दिल पर जा रुका। ऐसा न बोले अहमद एहसान, ये वो अल्फाज है जो बार ताला ने बेहद नापसंद फरमाए हैं। चचा जान ने दहलकर कहा था। हर एक कुछ ना कुछ कह रहा था, मगर मोहसिन अली खान खाली निगाहों से इस बेरहम को तक रहे थे जिसके साथ इंतहाई मोहब्बत मान के साथ उन्होंने अपनी मोल गुड़िया का बंधन जोड़ा था। रब ताला ने मुनाफिकत को वो भी नापसंद किया है। चचा जान, मैं मुनाफिकाना जिंदगी बसर नहीं कर सकता। बिना दिल के खाली वजूद के साथ ना खुश रह पाऊंगा, ना ही किसी को खुश रख सकूंगा। अली मोहब्बत की किताब में मुनाफिक का नसब तहरीर ना करे। अहमद हसान पर जुनूनी तारीफ था, इसके अंदर सिर्फ दिल धड़क रहा था। बाकी सब अज़ा तो काम करने की सलाहियत खो चुके थे। इन्हें ना किसी बेकसूर की तड़प की फिक्र थी, ना किसी बाप की आजादी दिखाई दे रही थी। ये ना अपनों की नसीहतें असरअंदाज हो रही थी और ना आइंदा पेश आने वाले हादसात का अंदाजा था। मैं साफ लफ्ज़ों में कहता हूँ, मैं आबरू को चाहता हूँ। आरज़ू की चाहत भी ना थी और ना ही मैं इस रिश्ते को निभाने की ख्वाहिश रखता हूँ। जाने में जो रिश्ता आपने जोड़ा, मैं इसे पूरे होश हवास के साथ खत्म करता हूँ। अहमद हसान ने शफाक अल्फाज अदा करते लम्हे भर की ताकीद न की। इसकी जुबान लड़खड़ाई, ना किसी का लजा काम है। सबकी कोशिशें बेकार गई। मुसल्लतन समझौते के अल्फाज मिट्टी में घुल गए। निकाह, रिश्ता, बंधन जैसे मुकद्दस लफ्ज़ों की जज्बातों की कोई वक़्त ना रही। किसी के कहने के लिए कुछ बाकी ना बचा। मोहसिन अली किसी से बेजान कदमों को घसीटते बाहर की जानब बढ़ रहे थे तो खुशी की आस में सांस लेती। दादी माँ अपनी ख्वाहिशों और आरज़ू की धज्जियां गिरती देख एक तरफ ढुल गई थी। ये पोइट्री है। आरज़ू बच्चों के जाने के बाद सहन की सफाई कर रही थी, साथ ही गुनगुनाते अपने बच्चे मुअत्तर जज्बात के फूल बिखेर रही थी। अम्मा तख्त पर तस्वीर ली बैठी थी। आबरू दालचीनी आरज़ू के दाल चुनती आरज़ू के सभी चेहरे की नजर उतार रही थी। इसने अहमद हसान की तमाम तमन्नाओं की गुलामी करने के बजाय आबरू मानदाना तरीका इख्तियार किया था। तकदीर के फैसले को सब्र शुक्र से कबूल किया था। दर्द उठता था, बेचाल भी करता था, मगर अपनों की खुशी इस जख्म पर मरहम रख देती थी। इन्हें गुजर जाने वाली क़यामत की कुछ खबर न थी। दरवाज़ा खुला और अहमद अली गम का बोझ उठाए अंदर दाखिल हुए। ये वो मोहसिन अली तो ना थे जो कुछ देर कबल इनके पास से गए थे। वो इनके लड़खड़ाते कदम देखकर तंगी आगे बढ़कर थाम न लेती तो शायद वो ज़मीन बोस हो जाते। शायद इन्होंने आरज़ू को सहारा दिया था और इसे सीने से लगाए दर से बेहाल दिखाई देते थे। अम्मा और आबरू भी दौड़ी चली आई थी। क्या अनहोनी निगहबानी आफत आ गई थी। इनकी सोच यहीं तक थी कि अमर टूट पड़ने की तरफ तो इनका दूर दूर तक ध्यान न था, मगर मोहसिन अली के मुंह से निकले अल्फाज ने सभी नफूस को तूफान की नजर कर दिया था। अहमद हसान ने आरज़ू से रिश्ते की डोर काट दी। मोहसिन अली चंद लफ्ज़ भी बामुश्किल अदा कर पाए थे। इनको सहारा दिए खड़ी आरज़ू पथराई आंखों से इन्हें दूर तक रही थी। कदमों ने खड़े रहने से इनकार कर दिया। वो बेवजन होकर गिर जाती, मगर असल में थामा तो मोहसिन अली ने इसे था। वो बाप मेहरबान सीने में सर छुपाए बिलख उठी थी। क्या वजह थी, क्या खत्ता सरसर्द हुई थी, किस जुर्म की सजा मिली थी, इसे कुछ भी खबर न थी। इसका शीशा दिल चकनाचूर हो गया था और बेवक्ती न करती कि नाग इसे डस रहे थे। अम्मा से सीना कूब रही थी तो आबरू खुद को कोसती चोरों की तरह कमरे में बंद हो गई थी। इसे किसी ने कुछ ना कहा और कहने के लिए था भी क्या, मगर वो खुद को ये इल्जाम देती रही थी। अजियत को ना देखने की खातिर इसने खामोशी से अपनी चाहत को दफना दिया था, मगर अहमद हसान भी इतना ज़र्फ न था। आंखों से जो खून है रवां, दिल है दागदार, वो पेशवा आरज़ू थी। दादी माँ के इंतकाल को 3 दिन गुजर गए थे, मगर में कई तरह की सोगवारी थी। एक सोग था जब वो दादी माँ के छोड़ जाने पर मना रहे थे, तो एक रोग जो अहमद हसान की जाज़बियत खानदान मेरे को गा गई थी। हर एक सुरदा था। अहमद ताहिर अहमद हसान की तरफ देखने से भी इनकारी थे। अहमद एहसान खुद भी एक
हर एक से गुरेजा थे, इन्हें अपने किए पर कोई पेशमानी नहीं थी। अपनी दानिश में उन्होंने दोहरी जिंदगी गुजारने के बजाय एक बरहक फैसला किया था। वो समझते थे कि एक बार रोना धोना जिंदगी भर के रोने से बेहतर था, मगर वो ये भी बात दीगर अहले खाना के दिमागों में ठोंस नहीं सकते थे कि इसलिए उन्होंने सबसे किता तल्लुक को तरजीह दी थी। मामा, खरापन ऐब है क्या? आप इस सबकी तरह मुझे गलत समझती हैं? अहमद हसन ने खाना लेकर आई मामा का हाथ थाम कर अपने पास बैठाया। वाहत वही थी जो इसके लिए अभी पहले जैसी थी। नहीं, लेकिन अपने लिए जीना जिंदगी नहीं, अपने प्यारों के लिए की ख्वाहिशात तो फैसलों का एहतराम करना जिंदगी है। मामा ने मुझे दिल लहजे में अपने जिद्दी बेटे की बात मारते कहा, इंतहाई शौक को जो उससे कहा कि अगर रिश्ता रेत का घर दनदनाता साबित हुआ था। जाने इतने कमजोर रिश्ते पर मजबूत खानदान की बुनियाद कैसे रख दी जाती हैं। खुद को मारकर जीना भी तो कोई जिंदगी नहीं। खाली दिल के साथ सांस लेना और खाली वजूद के साथ किसी को अपनाना हयात का बोझ उठाने से ज्यादा कुछ नहीं। आप लोग ये बात क्यों नहीं समझते कि मैं अपने साथ और आप सबके साथ धोखा नहीं कर सकता? आरज़ू को अपना नहीं सकता तो आबरू को बुला भी नहीं सकता। इसलिए मैंने मुस्तकिल राह अपनाई है। मामा, ये सब तकलीफ था जरूर है, मगर अक्लमंदी का तकाजा यही था। अहमद हसन मामा के हाथ थामते इस पर यहाँ हो रहे थे। इन दोनों बहनों के नाम पर अपनी जुबान पर मत लाओ बेटा, ये तुम्हें जेब नहीं देता। एक को तकदीर ने तुमसे दूर किया तो एक को तुमने खुद अपने लिए हराम कर दिया। या अब इस तस्वीर से इज्तनाब करो। मामा ने इसके लबों पर हाथ रख के इसे तनबिया की और नज़ाकत अल्लाह से गा किया। लेकिन मामा, आबरू मेरी हो तो सकती है अगर अहमद हसन। मामा ने इसकी बात सख्ती से रद्द कर दी थी। वो तैश में आ गई थी। ये बात नामुमकिन से भी आगे है। ऐसी इसी दिल में मत चुकाओ जिस घर की एक बेटी को तुम ना करता तलाक भिजवा चुके हो। इस घर की दूसरी बेटी तुम्हें कौन सौंपेगा? इस घर में जो क़यामत तुम बर्पा कर चुके हो, वहां से तुम तवक्का करते हो कि तुम्हें फूल बेचे जाएंगे और जो एक माँ के अंदर सुहागनों का मुतालका होगी है, वहां से आप तुम्हारे नाम की मेहंदी लगा कर आएगी। तुम्हें कतई अंदाजा नहीं कि तुम अपनी ख्वाहिश के सूझ के सभी दरवाजे बंद कर चुके हो, पहले अपनी बेपरवाही से और फिर अपनी संगदिली से। मामा ने ऐसे ही दो टोक अंदाज में इसे आईना हकीकत दिखाया जिसे वो वाशगाफ और बाजी में फैसला करने की खातिर वो रेत डाल चुका था। यही खौफ अहमद हसन के दिल में पिन रहा था जिसे मामा ने लफ्जों का प्यारे हन पहनाया था। ये वो सच था जिसे वो निगाहें चुरा रहा था। इस बिना पर हर एक से तकदीर के फैसले को कबूल करने का मशवरा दे रहे थे जिसे समझने के बजाय इसने जूते के नोक पर रखा था। अहमद हसन ने शिकस्तगी से मुर्दा हाथों से पासपोर्ट निकालकर माँ के सामने रखा। वो सारी निगाहों से इसे देख रही थी। मामा, मैं वापस आ रहा हूँ, नहीं जानता हमेशा के लिए कुछ वक्त के लिए, मगर मामा मेरा जाना नागरेजा है। खुशियाँ लेने आया था मामा, पर बुराई के दाग ले जा रहा हूँ। मुझे रोकिएगा मत। अगर आप चाहती हैं आपका बेटा मर कर ना जाए तो या मुझे वो दे दीजिए जो मैं चाहता हूँ, या फिर वो मान लीजिए जो मैं कर रहा हूँ। अहमद हसन मामा के कंधे पर सर टिका दिया। मामा की खामोशी इस बात की दलील थी कि वो इस फैसले से मुत्तफिक हैं। अहमद हसन वापस जा रहे थे शिकस्ता रंजीदा, पर मुर्दाल सुबह इनकी फ्लाइट थी कि घर का माहौल और जिनकी हिसाब सबक थी। ये फिजा का बोझलपन खत्म होने को था। सब कुछ तब्दीली के ज़रिए ऐसा था। अगर कोई चंगारी शुरू रही थी तो वह अहमद हसन का खाना दिल था। इश्क की बाजी हार चुकी थी, मगर निगाहें बगावत पर अक्सर भिजवा रही थी। वह जज्बों का इसरार बढ़ता जा रहा था। वह जाने से कबल एक बार फिर इस दुश्मन जान को देखना चाहते थे। आज इंग्लिश के दिल को देखना चाहते थे। जिसने इसकी रातों को लतीफ काबू से रोशना करवाया था। कोई यार में कदम रखने की वजह जसारत नहीं कर सकता था, मगर कोई चाहना तक सही मुमकिन थी। वह जाने से कबल आखिरी शब को यार में बसर करने चल पड़ा था। कई घंटे इस दूर दीवार को तकता रहा जहाँ इसकी जाने हयात की सांसें बहकती थी। इसके कदमों की डोल उड़ाती थी, इसकी आवाज़ के सर बढ़ते थे। अहमद हसन के अमीर लबों दम थी जब दरपीचा से रोशनी झलकी थी। वो दीदा दिल बिछाए आने वाले की एक झलक देखने के लिए तड़प रहा था। कोई आया था, किसी ने जाने को मुसाफिर का दीदार अक्सर किया था, मगर वो आने वाले अहमद हसन के सीने में निज़र बनकर प्रविष्ट हो गया था। दूर कहीं बेरहम लहर उठी थी और अहमद हसन के तन मन को खाक सर कर गई थी। फिर पीछे पर आप रूही आरज़ू आई थी, हाथ में तस्वीर मोहब्बत के लिए हजरो नारसाई का दुख उठाए वो इसे देखने आई थी। आखिरी बार इसे अलविदा करने आई थी। अहमद हसन की तरह इसने भी अपनी नींदें बेच दी थी इस इश्क के एवज, और बदले में इसे नफरत की सौगात मिली थी। एक नजर की खैरात की भी हकदार न पाई थी। अहमद हसन पर सख्त तारी था। इस चेहरे पर क्या तहरीर थी जिसने इसे आप कर दिया था, और आरज़ू नहीं जानती थी कि अहमद हसन वापस लौट रहा था। इसे कुछ खबर न थी कि वो कूच के आखिरी शब्द इसको में बताएगा। वो सिर्फ इस बात से वाकिफ थी कि इसने नमाज इश्क पढ़ी थी। इसकी हर रात इसी तो पीछे में ही हुई वजूसियत में गुजरी थी। इसकी निगाहें अहमद हसन पर जमी थी और अहमद हसन के अंदर तूफान बर्पा हो गया था। गहरी रात उदासी का समा से तुम कर खामोशी थी। नीचे बोझल द्वार थे, आखिरी शब्द थी और सामने जलती आंखें थी। क्या कुछ तहरीर न थी नाकों में, मगर आंसू न थे और ना ही शोले थे। बस तुम यास का समुंदर था। दिल शिकना हिकायतें थी, चंद सवाल और बहुत सारे टूटे ख्वाब थे। इसने लम्हे भर के लिए भी पलक नहीं झपकी थी, ना ही लब वाक़ई थे, मगर अहमद हसन को लगा आरज़ू के हाथ इसके गिरबान को छोड़े हैं, पेशवानी के असहदे इसकी गर्दन से लिपटे थे। अपनी चाहत का नारा लगाकर इसने किसी नातवा के ख्वाब बेच दिए थे, किसी के मासूम आरज़ू को खाक में डोल दिया था। एक लम्हे के लिए भी न सोचा था कि ये महज एक गलती नहीं थी, एक बंधन था जो किसी ने पूरे खलूस और खुशियों की उम्मीद लिए जोड़ा था। पतंग की डोर काटते वक्त भी लम्हा भर के लिए ख्याल जरूर आता है कि तन्हा तंग डोर के बगैर बेआसरा हो जाएगी। सॉरी, तन्हा पतंग आना। अहमद हसन ने तो दुनिया के सबसे मुकद्दस मजबूत रिश्ते की डोर बिना सोचे काट दी थी। आरज़ू के बेज़र वजूद को बेमाही नहीं किया था, दागदार भी कर दिया था। एक नवाहे मुजमहल थी जो आरज़ू की खामोश निगाहों ने स्फूर्ति फिजा की थी, और एक तासुफ थी जो अहमद हसन के सीने से निकली थी। तकदीर ने इनकी गोद में वफा हया को मोती डाला था, जिसने
جسے اس نے بے حسی سے دریائے برد کر دیا تھا۔ اب پچھتاوے کی سلگتی راتیں تھیں اور احمد حسان کا لطف جس سے محروم وجود تھا۔ محبوب کے کوچے کی آخری شب گزر گئی تھی، وہ تہی دامن لوٹ گیا تھا، مگر تاب و سوز اس کا مقدر تھا۔ نگاہوں کی پرتپش نے اسے اپنا اسیر کر لیا تھا۔ پردیس کی بے کف شامیں تھیں اور تہیا دامن آرزو احمد حسان تھی۔ دادی ماں نے سچ کہا تھا کہ رب العزت نے اس کے لیے گلدستہ تیار کر رکھا تھا، مگر اس نے ایک پھول کی خاطر نعمت و خداوندی کو ٹھکرا دیا تھا۔ احمد حسان بھی آبرومندہ نہ تھے مگر آج وہ آرزومندہ نہ تھے۔ ختم شد۔ ناول ہوپ سو اچھا لگا ہوں۔ مجھے اس ناول کی اچھی بات یہ لگی کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی تقدیر میں لکھا ہے وہی ہونا ہے، آپ اس کو سمجھ لیں، ٹھیک ہے، غصہ آتا ہے ٹھیک ہے لیکن سمجھ لینا چاہیے۔ لیکن اس نے غلطی کی، نہ اسے آبرو ملی نہ آرزو ملی، خالی ہاتھ لوٹ گیا۔ یہ ناول کا اینڈ ہے، یہ پہلے اپلوڈ کر چکی ہوں، تو جب ناول پہلا چینل تھا اور اس نے ایک پوچھا تھا انہوں نے کہ یہ اینڈ ہے جی، یہ اینڈ ہی ہے، اوپن اینڈنگ کی ہوئی ہے اس ناول کی۔ ہوپ سو آپ کو ناول پسند ہے۔ نیکسٹ ویڈیو ملتی ہیں، پلیز چینل کو سبسکرائب کریں پلیز۔ اللہ حافظ۔